बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, कुरान समझने के इस आसान तरीन कोर्स में पहले 14 चैप्टर्स हम कामयाबी से मुकम्मल कर चुके हैं और सिर्फ 5 असबाक आज के चैप्टर के बाद रह जाएंगे। आज चैप्टर 15 पढ़ने हम जा रहे हैं, उसका ए पार्ट पढ़ेंगे, फिर उसका बी पार्ट समझेंगे इंशाल्लाह, और देखेंगे कि आज क्या खास स्पेशल एडिशन हो जाएगी हमारी अंडरस्टैंडिंग में कुरान से, और इंशाल्लाह नमाज के लिए भी। ठीक है, ए पार्ट में हम समझेंगे और फिर बी पार्ट में ग्रामेटिकल जो कुछ नई मालूमात होंगी हमारे लिए, जिससे हमें कुरान की ग्रामर, अरबी ग्रामर समझने में मदद मिलेगी इंशाल्लाह। तो देखते हैं कि आज क्या है समझने के लिए। सूरतुन नस्र हम अच्छे से वाकिफ हैं, ये 30th पारा में है, 30वां पारा कुरान का, आखिरी पारा उसकी सूरत है। और ग्रामर से फेल अम्र और नहीं हम सीखेंगे। फ़अला जअला फ़तहा से ये बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, कुछ जो हम सीखने वाले हैं ग्रामर में, मैं आपको इंशाल्लाह बताती हूँ। नुकाते तालीम या शौक की बात होगी और 12 नए अल्फाज हम सीखने जा रहे हैं इस चैप्टर में, जो कि कुरान में 944 टाइम्स आएंगे। सो 1 घंटा आपको यहाँ तवज्जो से रहना है। कुरान के 944 वर्ड्स हम यहाँ से सीख कर उठेंगे और बहुत सारे लेसन जो हमारे लिए फायदेमंद है हमारी जिंदगी के लिए, हम उनको भी सीखेंगे। तो आप अपनी पूरी तवज्जो के साथ क्लास का हिस्सा बने रहें इंशाल्लाह 12:30 तक। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह ही के लिए है जिसने हमें तौफीक अता फरमाई है कि आज के 15वें चैप्टर के इख्तिताम तक हम कुल 186 यानी 186 वर्ड्स सीख चुके होंगे, जो कुरान में 37,500 टाइम्स रिपीट हुए हैं। तो ये सब जो है वो अल्लाह की मेहरबानी है कि उसने हमें सिलेक्ट किया, ये सिलेक्शन है। देखिए कितने लोग हैं हम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप देखते होंगे कि आपके ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में कितने लोगों ने जो है वो अपने आप को ऐड करवाया। बहुत सारे लोगों ने लीव कर दिया, बहुत सारे लोग क्लास में शामिल नहीं होते। अभी देखिए पार्टिसिपेंट्स की लिस्ट इतनी ज्यादा नहीं है, जितने ज्यादा हंड्रेड्स में लोग जो है वो हमारे ग्रुप में मौजूद हैं। लेकिन किसी भी वजह से हो सकता है, कोई प्रॉब्लम हो, कोई कई लोग हैं जो इस टाइम मौजूद नहीं होते हैं, रिकॉर्डिंग सुनते हैं, बट आप वो खुशकिस्मत हैं जो सिलेक्ट हुए हैं। बिल्कुल इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं, जब हम किसी जॉब के लिए जाते हैं, या क्योंकि क्लास में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, अगर हम किसी चाहते हैं कि किसी अच्छे स्कूल में हमारा एडमिशन हो, तो हम वहां जाकर अपना टेस्ट देते हैं ना, वहां का टेस्ट या इंटरव्यू जो भी होता है, फिर स्कूल के बाद कॉलेज में, फिर उसके बाद यूनिवर्सिटी में, फिर जॉब के लिए। तो बहुत सारे लोग अप्लाई करते हैं और उनमें से कुछ लोग सिलेक्ट होते हैं। तो वो कितने स्पेशल होते हैं, अप्लाई करने वाले अपनी पूरी मेहनत लगाते हैं और फिर उनकी सिलेक्शन होती है। ठीक है, तो जिसने जितनी ज्यादा मेहनत की होती है, जितनी एफर्ट की होती है, उसको इंशाल्लाह उसको रिवॉर्ड मिलता है। राइट, तो यहाँ तो मामला अल्लाह ताला का है ना, जहाँ कोई नाइंसाफी हो ही नहीं सकती। तो सुभान अल्लाह, ये इस मिसाल से हम इस बात को भी समझ सकते हैं कि आप लोग सिलेक्ट हुए हुए हैं, सिलेक्शन है ये। तो कितने खास हैं वो लोग जो इस कोर्स को आखिर तक कंप्लीट करेंगे, माशाल्लाह। अब हम चलते हैं डायरेक्ट आज के लेसन की तरफ, और उससे पहले देखिए कि 7 होमवर्क जो हमेशा बताए जाते हैं, स्लाइड्स में, व्हाट्सएप ग्रुप में भेजे जाते हैं, इनको साथ साथ करते रहें। पॉकेट बुक, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, पॉकेट में होनी चाहिए, मतलब हर वक्त पास होनी चाहिए। जिन लोगों के पास मौजूद है हार्ड कॉपी में, बहुत अच्छी बात है। जिनके पास मोबाइल में है वो वहां से पढ़ सकते हैं, और जो मंगवाना चाहें वो मंगवा भी सकते हैं हार्ड कॉपी में। ठीक है, पूरा बुक सेट और उसके साथ ही ये पॉकेट बुक भी आपको मिलती है। इट्स अप टू यू। राइट, सूरतुन नस्र हमारे सामने है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फथ, आयत नंबर 1। वरअयतन नास यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा, आयत नंबर 2। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर इन्नहु काना तव्वाबा, आयत नंबर 3। आयत नंबर 3, सदकल्लाहुल अज़ीम, यानी इन 3 आयात में जो अल्लाह ने फरमाया है, सदकल्लाहुल अज़ीम, अल्लाह सबसे बड़ा सच्चा है, अल्लाह इज द ग्रेटेस्ट ट्रूथफुल। लेकिन हमें पता कैसे चलेगा कि अल्लाह ने क्या फरमाया? हमें तब पता चलेगा जब अभी हम जानेंगे कि इन आयात का तर्जुमा क्या है, इनसे हमें क्या असबाक मिलते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इंट्रोडक्शन का सूरतुन नस्र के हवाले से।
قرآن مجید کی یہ آخری مکمل صورت ہے. اگر میں آپ سے پوچھوں قرآن کی ویسے آخری صورت کون سی ہے جب ہم قرآن پڑھتے ہیں, ذرا مجھے چیٹ باکس میں بتائیں. میں دیکھنا چاہ رہی ہوں آپ لوگوں کی ایکٹیونیس, کلاس میں آپ کتنے ایکٹیولی موجود ہیں. جی, قرآن کی آخری صورت کون سی ہے؟ ہم قرآن پڑھتے ہیں سب. سورۃ الناس صدف جبین نے سب سے پہلے بتایا, ماشاءاللہ, باقی سب بھی بتا رہے ہیں, جزاک اللہ. لیکن سورۃ النصر آخری مکمل صورت ہے جو نازل ہوئی. ہم سب جانتے ہیں کہ جبرائیل علیہ السلام لے کر آیا کرتے تھے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے پیغامات, وہی کا وہ ایک سلسلہ ہوتا تھا, اور نبی تک وہ آیات پہنچا کرتی تھی, کبھی پوری صورت, کبھی کچھ آیات, کبھی تھوڑی تھوڑی گیپ کے بعد, کبھی بہت دنوں کے بعد نئی وہی آتی تھی, قرآن پاک کی آیات یا صورت آتی تھی. تو سورۃ النصر ایسی آخری صورت ہے جو مکمل نازل ہوئی, یعنی آخری دنوں میں. ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب دنیا سے اللہ کے پاس تشریف لے گئے, رحلت فرما گئے, اس وقت کے قریب قریب کی بات ہے یہ, ٹھیک ہے. تو ایک تو یہ ہمیں پتہ چل گیا. پھر فتح مکہ سے کچھ پہلے نازل ہوئی. فتح مکہ کے بارے میں آئی بلیو کہ بہت سارے لوگوں کو نے اسٹڈی کیا ہوگا, اردو کی بکس میں بھی ہماری اسٹوریز ہوتی ہیں جس میں فتح مکہ کا بتایا ہوتا ہے, اسلامیت کی بکس میں بھی ہوتی ہیں. ہم جانتے ہیں ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے, اور وہاں کے مظالم اور لوگوں نے بہت زیادہ تنگ کیا, کفار نے اسلام کو پھیلنے میں پرابلم کریٹ کر رہے تھے. تو اللہ کے حکم سے آپ نے مدینہ مائگریٹ کیا, ہجرت فرمائی, ٹھیک ہے. تو پھر وہ مکہ میں جانا سب کے لیے مشکل ہو گیا, لیکن مکہ تو ان کا اپنا وطن تھا جہاں وہ پیدا ہوئے, زندگی گزاری, اور جہاں جو ہماری اپنی جگہ, اپنی زمین, اپنا وطن, اپنا ملک ہوتا ہے یا اپنا شہر, اس سے تو بہت محبت ہوتی ہے. لیکن سب مسلمانوں نے اللہ کی رضا کی خاطر اس چیز کو بھی برداشت کیا, کیونکہ انہوں نے اسلام کو پھیلانا تھا, یہی اللہ کا حکم تھا. لیکن پھر کئی سالوں کے بعد 8 ہجری میں, سن 8 ہجری, ہجری کا مطلب ہے نبی نے ہجرت فرمائی اس کے 8 سال بعد, تب کی بات ہے کہ تب یہ صورت نازل ہوئی. یعنی فتح مکہ تبھی ہوئی تھی, اور اس سے کچھ پہلے. اور فتح مکہ کا مطلب ہے جب مسلمانوں نے واپس مدینہ سے جا کر مکہ کو حاصل کر لیا, فتح کر لیا, جیت لیا, کیونکہ اس ٹائم تک اسلام بہت زیادہ پھیل چکا تھا اور مسلمان بہت طاقتور ہو چکے تھے, ٹھیک ہے. تو یہ انفارمیشن بھی ہمیں مل رہی ہے, یعنی اس صورت میں ہم اس بارے میں بھی کچھ جانیں گے. عظیم خوشخبری اس صورت سے ہمیں پتہ چل رہی ہے, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بتائی کہ آپ بہت جلدی مکہ کو فتح کرنے والے ہیں, رائٹ. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے اس صورت میں کہ تقریباً تمام عرب کے لوگ جو ہیں وہ اس کے بعد اس وقت میں اسلام قبول کر رہے تھے, اور اس کے بعد وہ کر چکے تھے. فتح مکہ کے موقع پر ایک بڑی کامیابی یہ بھی تھی, تقریباً تمام عرب کے لوگوں نے اسلام قبول کر لیا. یہ بہت بڑی اچیومنٹ تھی اسلام کی, ماشاءاللہ. اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو زندگی کا مقصد تھا, دنیا میں اللہ نے جس کے لیے بھیجا, اس کی تکمیل بھی اس صورت سے پتہ چل رہی ہے. اللہ اشارتاً بتا رہے ہیں کہ آپ نے ماشاءاللہ اپنے ذمہ داری کو پورا کر لیا ہے, اور دنیا سے رخصت ہونے کا وقت ہے, تو اب آپ حمد کریں, تسبیح کریں, استغفار کریں. ان سب چیزوں کو ہم اچھے طریقے سے سمجھتے ہیں اس صورت میں. آپ کو اندازہ تو ہو گیا ہوگا کہ یہ کتنا انٹرسٹنگ ہو رہا ہے, رائٹ. بہت انٹرسٹنگ چیزیں ہیں جو آج ہم سمجھنے جا رہے ہیں, وہ میں آپ کو بتا چکی ہوں. اذا کا مطلب ہے جب, جا وہ آیا. یہ میں رول آپ کو 2-3 بار, آئی تھنک 3-4 ٹائمز ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ جب کوئی لفظ جو کہ فعل ہوتا ہے, فعل ماضی, یعنی کام جو ہو چکا, جیسے وہ آیا یعنی آ چکا, اس سے پہلے اگر اذا آ جائے تو اس کا معنی ماضی کے بجائے معنی مضارع میں کنورٹ ہو جاتا, ٹھیک ہے. اس لیے جب کی وجہ سے آ رہا ہے یہاں پر, جب آ جائے, ٹھیک ہے. ہم اس انداز میں اس کو پڑھیں گے. نصر اللہ, نصر کہتے ہیں مدد کو, نصرت کو, رائٹ, ہیلپ. اور کس کی ہیلپ؟ اللہ کی. نصر اللہ, اللہ کی مدد. والفتح, وا کا مطلب اور ہے, الفتح کا مطلب فتح, کامیابی, ٹھیک ہے, رائٹ. تو اس سے ایک تو یہاں پر اللہ تعالیٰ اس آیت میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرما رہے ہیں کہ جب آ جائے اللہ کی مدد اور فتح, رائٹ. اور اس سے پتہ چل رہا ہے کہ ہم صرف دنیا میں جو ہے نا, فتح جو ہے وہ تب ہمیں ملتی ہے جب اللہ کی مدد آتی ہے. ہمارا کام ہے کوشش کرنا. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کے لیے وہ کوشش کرتا ہے. انسان کو اللہ نے تخلیق ہی ایسے کیا ہے, پیدا اس طرح کیا ہے کہ وہ محنت کرے, کوشش کرے, اور وہ جب کوشش کرتا ہے نیک نیتی سے, پھر اللہ سے دعا مانگتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس کو نوازتے اللہ ہی ہیں. اگر اللہ نہ چاہے تو ہم کچھ حاصل نہیں کر سکتے, لیکن کوشش ہمیں کرنی اور اللہ سے مدد مانگنی ہے. کامیابی, فتح اللہ تعالیٰ دیتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ طریقہ کار ہے ایک مسلمان کا, جو سکھایا گیا ہے, ایک انسان کے لیے یہ طریقہ بتایا گیا ہے. الفتح, اس کے 2 معنی کنسیڈر ہوتے ہیں اسلام میں. کھولنا, کسی چیز کو کھولنا. فتح کا ٹیبل بھی ہم نے پڑھا ہے, فعلا, فتح, جعلا, یہ ٹیبلز ہم نے پڑھے ہیں, ٹھیک ہے. اس نے کھولا, ان سب نے کھولا, رائٹ.
اور دوسرا مطلب ہوتا ہے کامیابی یا جیت. تو ہم اس کو اس طرح یاد بھی رکھ سکتے ہیں جیسے کامیابی کا دروازہ کھلا. تو اس انداز میں ہم یہ دونوں معنی یاد رکھ سکتے ہیں. تو فوری طور پر اگلی آیت کو سمجھنے سے پہلے دعا کر لیتے ہیں کہ یا اللہ جس طرح آپ ہمارے نبی کو یہ گلیڈ ٹائڈنگ دے رہے ہیں, سبحان اللہ, خوشخبری سنا رہے ہیں کہ اللہ کی مدد سمجھے آ جائے, جب آ گئی یعنی اب آنے والی ہے یا آ چکی ہے. مدد ہی تو چل رہی تھی اللہ کی ان کے ساتھ, تو اسلام یہاں تک پہنچا. تو اللہ تعالیٰ جب یہ فرما رہے ہیں کہ مدد آ گئی تو سمجھو فتح ہو گئی. تو دیکھیں ہمیں فوراً سے یہ دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ ہمیں بھی اپنی مدد عطا فرما کے ہمیں فتح حاصل ہو. ٹھیک ہے, اس چیز کو ہمیں دیکھنا ہے, لیکن اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے ہمارے اعمال کیسے ہیں, کیونکہ ہم عمل ہمارے اچھے ہوں گے تبھی تو ہم حقدار ہوں گے فتح کے انشاءاللہ اللہ کی مدد کے. تو ہمیں اپنا احتساب بھی کرنا ہے, پھر پلان بھی بنانا ہے, سوچنا ہے کہ کیا کام ہمیں کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے, رائٹ. تو فوراً سے ہم اس فیوریٹ پارٹ پر آ جاتے ہیں جو اس کورس کا ایک خوبصورت حصہ ہے, تصور اور احساس. دماغ میں ذہن میں تصور کریں, امیجن ایک کہانی کی طرح, اور دل میں احساس ہونا چاہیے, فیل ہونی چاہیے کیا کہ اے اللہ ہماری مدد کر. فوراً دعا مانگ لیں. اوکاشا رضی اللہ عنہ کی حدیث ہم نے ان کی سٹوری پڑھی تھی نا, کہ انہوں نے فوراً کہا دعا مانگی تو دعا قبول ہو گئی, نبی نے بھی کہہ دیا کہ قبول ہو گئی ہے. تو ہمیں چاہیے فوراً دعا مانگے, دیر نہ کریں, ہو سکتا ہے یہی رائٹ ٹائم ہو. پھر احتساب کریں کہ ہم نے وہ کام کیے ہیں جس پر اللہ ہماری مدد کرے, کہ ہمارے کام ایسے ہیں کہ اللہ ہم سے خوش ہو کے ہماری مدد کرے. پھر ہمیں پلان بنانا ہے کہ انشاءاللہ آنے والے وقت میں, کل, آنے والے گھنٹے میں, آنے والے دن میں, ہفتے میں, مہینے میں, سال میں, آنے والی زندگی میں ہم اپنی ہمت, اپنا وقت, اپنا پیسہ, اپنی صلاحیت, اپنی طاقت ان کاموں میں زیادہ لگائیں جو اللہ کی پسند کے ہیں, بلکہ انہی کاموں میں لگائیں. اسی میں ہمیں سکون بھی ملے گا, دنیا کی کامیابی بھی انشاءاللہ, اور آخرت کی کامیابی تو ظاہر ملے گی, ضرور ملے گی انشاءاللہ. اور پھر یہ جو ہم سیکھ رہے ہیں یہ دوسروں کو بتانا بھی ہماری ذمہ داری ہے. تو پہلی آیت کو ہم نے آسانی سے سمجھ لیا. علم, جہاں آپ موجود ہیں ایک دوسرے کو سکھائیے. اذا, جب, جاء, آ جائے, نصر اللہ, اللہ کی مدد, والفتح, اور فتح, جب آ جائے اللہ کی مدد اور فتح. سبحان اللہ. آیت نمبر 2 کی طرف چلتے ہیں. ورأیت الناس, اور آپ دیکھیں لوگوں کو. ورأیت, وا کا مطلب ہے اور, اگر ہم اس کو بریک کریں تو دو حصے ہوں گے. وا رأیت, وا کا مطلب ہے اور, رأیت آپ دیکھیں, رائٹ. اب یہ آپ کے ذہن میں آ رہا ہو کہ یہ معنی کیسے ہے. جیسے تو رأیت فعلت کے وزن پر آ رہا ہے نا, جیسے ہم نے پڑھا تھا فعلا فعلو, فعلت فعلتو. تو فعلت کا مطلب تھا آپ نے کیا, تو یہاں ہونا چاہیے آپ نے دیکھا, ایسے ہی لگ رہا ہے نا. لیکن یاد رکھیں کیونکہ پچھلی آیت میں اذا آ چکا ہے اور یہ آیت بھی اس آیت کے ساتھ جڑی ہوئی ہے, تو اس اذا کی وجہ سے اس کا ماضی کا معنی بھی مضارع میں بدل رہا ہے. اس لیے ہم کہہ رہے ہیں اور جب آپ دیکھیں, یا آپ دیکھتے ہیں, جب آپ دیکھیں. ٹھیک ہے, اس طریقے سے ہم اس کو پڑھیں گے اس اذا کی وجہ سے جو پچھلی آیت میں آ چکا ہے. الناسا, لوگوں کو. یہ لفظ ہم نے سورۃ الناس میں اچھے سے سمجھا تھا. انسان, آدمی, انسان ہم ہیں, ہم جانتے ہیں اس کے بارے میں, اور ناس اس کی جمع ہے, لوگ, جس میں اس طرح کے معنوں میں اس کو ہم کنسیڈر کرتے ہیں. الناس, لوگ. اس سے مراد یہاں پر کیا لیا جا رہا ہے, ہمارے نبی کو فرمایا جا رہا ہے کہ عرب کے مختلف قبائل کے لوگ, یعنی جو مختلف لوگ جو آپس میں ان کی صلح ہوتی تھی یا نہیں ہوتی تھی, لیکن جب اسلام کو تباہ کرنے کی وہ آپس میں سازشیں کرتے تھے, اسلام کا جو پیغامات تھے وہ کوشش کرتے تھے لوگوں تک نہ پہنچے, لوگ ان کو نہ مانے, تب وہ سب مل جایا کرتے تھے. تو مختلف قبائل کے لوگ, مختلف ٹرائبس کے لوگ, ٹھیک ہے, ان کی یہاں پر بات ہوئی ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ دیکھیں لوگوں کو, یدخلون, داخل ہو رہے ہیں. یدخلون, یہ آپ کو کیا لگ رہا ہے, یہ فعل ماضی کا لفظ ہے یا مضارع کا لفظ ہے؟ ذرا مجھے چیٹ باکس میں جلدی سے بتائیے. یدخلون کو دیکھ کے کیا لگ رہا ہے, فعل ماضی ہے یا مضارع ہے؟ کیونکہ دونوں آپ پڑھ چکے ہیں. کوشش کریں جو بھی آپ کے ذہن میں آ رہا ہے جلدی سے بتائیں. صدف الطاف کہہ رہی ہیں کہ مضارع ہے. ماشاءاللہ, سب سے پہلے بتا رہی ہیں, ماشاءاللہ. سلمہ بتا رہی ہیں مضارع ہے, ہمنا بتا رہی ہیں, اسرا, نور, بہت سارے لوگ ماشاءاللہ. یدخلون مضارع ہے. ایک تو اس کے انداز سے پتہ چل رہا ہے, اس کے وزن سے, ٹھیک ہے, جیسے ہم نے پڑھا تھا یفعلو, یفعلون, اسی طرح ہوگا یدخلو, یدخلون. تھوڑا تھوڑا میچ ہو رہا ہے تو ہمیں اندازہ ہو رہا ہے. دوسرا, معنی سے صاف ظاہر ہے, داخل ہوتے ہیں یا داخل ہو رہے ہیں, یہ پریزنٹ کی بات ہے, ماضی کی نہیں ہے. یہ کام ابھی ہوا نہیں ہے, ابھی داخل ہو رہے ہیں, تو پتہ چل رہا ہے کہ یہ مضارع ہے. یہ بہت اچھی بات ہے کہ آپ پہچان کر رہے ہیں. جیسے ہوتا ہے داخل ہونا, خارج ہونا, داخل ہونا اندر آ جانا, خارج ہونا باہر چلے جانا, ٹھیک ہے, یہ اسی طرح سے لفظ ہے. تو اس کو یاد کرنا مشکل ہے ہی نہیں, ہماری اردو میں بھی لفظ اسی طرح استعمال ہوتے ہیں.
फी दीन इल्लाही, 3 लफ्ज हैं ये अलग, फी में, दीन, दीन रिलीजन यानी जो कि इस्लाम है, अल्लाह अल्लाह के, दीन का एक मानी हमने पढ़ा यहाँ पर जिंदगी गुजारने का तरीका, एक और मानी हमने पढ़ा था, जरा चैट बॉक्स में बताएं। सूरतुल फातिहा में दीन का दूसरा मानी हमने क्या पढ़ा था? एक तो है निजाम जिंदगी, दूसरा मानी कौन बताएगा? बदला, सदफ जबीन बता रही है, माशाअल्लाह, बदला, माशाअल्लाह, इसरा, सलमा, बहुत सारे लोग बता रहे हैं। दीन के 2 मानी है, बदला, जिंदगी गुजारने का तरीका। यहाँ पर बात हो रही है जिंदगी गुजारने के तरीके यानी इस्लाम, क्योंकि इस्लाम हमें पूरा निजाम जिंदगी देता है, पैदाइश से मौत तक, कब कब क्या क्या काम करने हैं, कौन से काम को किन लिमिट्स में रहते हुए करना है, वो सब हमें इस्लाम बताता है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वो लोग जिनकी बात अभी हमने पढ़ी कि आप देखें लोग दाखिल हो रहे हैं अल्लाह के दीन में, अल्लाह ताला खुद फरमा रहे हैं ये बात, सुभान अल्लाह, यानी लोग दीन इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, माशाअल्लाह। अब यहाँ देखें, राइट, अभी जैसे मैंने आपसे बात की कि दीन का मतलब है निजाम जिंदगी, तो ये जो हमारे अंदर एक मिसकंसेप्शन ही मैं कहूंगी, ये जो पाया जाता है ना कि हम समझते हैं बस नमाज जो है ये तो दीन है और बाकी दुनिया अलग है। देखिए, एक मुसलमान की दीन और दुनिया अलग नहीं है, कैसे हो सकती है? दीन का मामला, दीन है क्या? निजाम जिंदगी। हम जानते हैं हमें अल्लाह ने पैदा किया है और उस इस्लाम के फितरत पे पैदा होता है हर इंसान, यानी उसको बता दिया कि तुमने दुनिया में जो जा रहे हो, तुमने इस तरीके से अपनी जिंदगी के हर काम को ऐसे अंजाम देना, यानी पैदाइश से मौत तक सारा का सारा जो मामला है वो इस्लाम के अंडर होगा। ऐसा नहीं है कि हम सोचे नमाज पढ़ ली उसके बाद जो मर्जी किया, बस जोहर के टाइम हम इस्लाम को फॉलो करना है, उसके बाद अपनी मर्जी नहीं। हम खा रहे हैं, पी रहे हैं, कहीं जा रहे हैं, किसी से मिल रहे हैं, फैमिली वालों के साथ मामला कैसे हैं, स्कूल्स में कैसे हैं, जॉब करते हैं तो वहाँ मामला क्या है, अगर बाहर कहीं कहीं कुछ खरीदने जा रहे हैं तो हमारा तरीकाकार क्या है, ठीक है, कहीं घूमने फिरने पिकनिक पे जा रहे हैं तो क्या तरीका है, कहीं गैदरिंग है तो क्या है, हर चीज, दूसरों के साथ मामला कैसे हैं, आपस में, हमसायों के साथ, सारी चीजें 24 घंटे दिन के इस्लाम के अंदर होने चाहिए, पूरी जिंदगी। ये इस्लाम है, ये असल दीन है, और असल दीन है ही इस्लाम, और कोई है ही नहीं। जैसे फॉर एग्जाम्पल क्रिश्चियनिटी में, ईसाइयत में पूजा जो एक प्रस्तिश होती है ना, जैसे बस वो कंसीडर करना उस चीज को, वो उसी को करते हैं। बाकी तिजारत, उनका जो बिजनेस है, उनकी फाइनेंस है, पॉलिटिक्स है, वो अलग समझते, कहते हैं ये तो शायद दीन है ही नहीं, उस तरह का कोई सबक जो है वहां नहीं मिलता। कम्युनिज्म जो है उसमें अल्लाह के सामने आना, ये जो परस्तिश का एक अंदाज होता है कि मतलब अपनी अल्लाह का जिक्र करना, जैसे हम जानते हैं ये भी जरूरी है, नमाज अदा करना जरूरी है, वो इसको बिल्कुल कंसीडर नहीं करते, और वो कहते हैं बस जो दुनिया के काम है ना उन्हीं को देखो, बस बिजनेस करो, ये करो, वो करो, जहाँ जो हमें फायदा लग रहा है उसको मानो। तो ये चीज तो रॉन्ग है। इस्लाम इज राइट, वो हमें ये भी बताता है कि नमाज कैसे अदा करनी है, ज़कात कैसे देनी है, वो हमें ये भी बताता है कि तुमने कमाना है, अर्निंग होनी चाहिए, अच्छा कमाओ, लेकिन कैसे कमाओ, उसके क्या रूल्स हैं, कैसे खर्च करो, सियासत है तो उसके क्या क्या रूल्स हैं, मुल्क पर जो हुकूमत करते हैं, आप कहीं पर भी हो, कौन सा काम कैसे करना है, ये बहुत जबरदस्त मैसेज हमें यहाँ पर मिल रहा है। इस बात को समझें कि अगर हम ये मानते हैं कि हम मुसलमान हैं, तो सिर्फ वही वक्त हम मुसलमान नहीं होंगे जब नमाज पढ़ रहे हैं, बल्कि हर वक्त ये ज़हन में रखें हमने सोना कैसे, खाना कैसे, पीना कैसे, हर चीज़, क्या देखना है, क्या सुनना है और क्या नहीं। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए और हम सबके लिए आसानी पैदा फरमाए कि हम इन चीज़ों को समझें और इन पे इम्प्लीमेंट करें। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, ए नबी आप देखें कि लोग दाखिल हो रहे हैं अल्लाह के दीन में फौज दर फौज, अफवाजा, फौज दर फौज। अब देखिए ये भी आसान हो गया, ये पूरी की पूरी आयत ही आसान होगी, क्योंकि जो लफ्ज़ है ये हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं, दाखिल होने का लफ्ज़ भी उर्दू में इस्तेमाल होता है, दीन भी हम कहते हैं इस्लाम हमारा दीन है, अफवाजा फौज का लफ्ज़ भी हम इस्तेमाल करते हैं, पाकिस्तानी फौज, राइट? तो उसका एक्चुअली मतलब होता है ग्रोह, ग्रुप, ग्रोह, और वो एक खास फौज दर फौज, मतलब उसमें जरा वो आर्मी वाला वो भी आ जाता है ना, डिसिप्लिन अंदाज में जो है वो लोगों का आना, ठीक है? तो इस अंदाज में आ जाता है इसका मानी, फौज दर फौज, यानी एक के बाद एक ग्रुप बन के आ रहे हैं, ग्रुप के ग्रुप बन के आ रहे हैं इस्लाम कबूल करने, सुभान अल्लाह। और ये एक्चुअली होता था कि लोग इकट्ठे होकर आते थे कि नबी के पास जाएं और इस्लाम कबूल करें, कलिमा पढ़ाएं, वो हमें हमें दीन सिखाएं, इकट्ठे होकर आते थे, इतनी तेजी से इस्लाम फैलने लगा, सुभान अल्लाह। ठीक है, फौज वाहिद है और अफवाज उसकी जमा है। वरअयतन नासा यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफवाजा, तो ये पूरी आयत मुबारका है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं और आप देखें ए नबी, ए मेरे प्यारे नबी, आप देखें लोगों को वो दाखिल हो रहे हैं अल्लाह के दीन में फौज दर फौज, और आप देखें
लोगों को कि वो अल्लाह के दीन में फौज दर फौज दाखिल हो रहे हैं। आप इस तरह से इसको उर्दू के अंदाज में स्टेटमेंट को पढ़ सकते हैं जब बामुहावरा तर्जुमा करना हो। सुभान अल्लाह। तो हमारे नबी की तो जो एक जिम्मेदारी थी अल्लाह के दीन की तरफ सबको बुलाना, पूरी वे ऑफ लिविंग यानी पूरा दीन सिखाना, वो यहाँ पूरी हो रही है ना। अल्लाह ताला हमारे नबी को बता रहे हैं कि ए नबी, जिसके लिए आप इतने अरसे से मेहनत कर रहे हैं अपने रब की खातिर, यकीन कीजिए अब वो वक्त आ गया है कि आप कामयाब हो गए हैं। देखिए अब लोग आ रहे हैं, जो काम आपने करना था आप कर चुके। तो इससे ये मैसेज हमारे नबी को दिया जा रहा है कि आपका दुनिया में रहने का मकसद मुकम्मल हो गया, अब आप हमारे पास आने वाले हैं। सुभान अल्लाह। ठीक है, तो ये पता चल गया कि आपका जो मकसद था वो पूरा हो रहा है। इसका मतलब है जल्द आप हमारे पास आएंगे। ये एक इशारा भी मिल रहा है यहाँ से हमारे नबी को। याद रखें, हम आयत को समझ रहे हैं उस अंदाज में जिसमें अल्लाह ने अपने नबी पर भेजा, और डेफिनेटली ये जिंदा आयात है ना, लाइव डायरेक्ट अल्लाह का मैसेज है हमारे लिए। और हर इस स्टेटमेंट को हमने इस तरह भी समझना है कि वो हमारी जिंदगी में कैसे इंप्लीमेंट हो रही है, अपनी नबी की लाइफ को ज़हन में रखते हुए। ठीक है, तो हर आयत को ज़हन में रखिए जो मैं आपको पढ़ा रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जी, इस आयत को हमने समझ लिया। वरअयतन नासा यदखुलूना फी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, और आप देखें लोगों को कि दाखिल हो रहे हैं अल्लाह के दीन में फौज दर फौज। अच्छा, एक चीज जो है ज़हन में रखें, इससे पता चल रहा है कि पहली आयत में जो फरमाया गया है अल्लाह की मदद और कामयाबी, तो अल्लाह के नजदीक जो असल कामयाबी है ना, एक तो वो कामयाबी जो हम मांगते हैं, या अल्लाह मुझे ये अता कर, मुझे ये अता कर, जो अल्लाह के नजदीक असल कामयाबी है वो अल्लाह के दीन में दाखिल होना है। चाहे फिर गैर मुस्लिम दाखिल हो या मुसलमान खुद जो अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अमल नहीं करते, लेकिन वो भी कहें कि अब हम बाकायदा इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, अगर वो भी हो रहे हैं तो इसका मतलब अल्लाह के नजदीक ये शख्स कामयाब है। तो हमें भी इंशाल्लाह ऐसी कामयाबी नसीब होगी इंशाल्लाह। हम कोशिश करेंगे और अल्लाह से दुआ भी करते हैं कि या अल्लाह हमें वो कामयाबी अता फरमा जो तेरे नजदीक कामयाबी है, क्योंकि असल कामयाबी तो वही है। ऐसा ना हो कि हम जिसे कामयाबी समझ रहे हो वो हमारे नुकसान के लिए हो, हमें नुकसान की तरफ लेकर जा रही हो। ठीक है, तो यहाँ ये चीज वाज़ेह हो गई। एक तो ये पता चल गया कि कामयाबी वही मिलती जब भी है हमें, जब अल्लाह की मदद आती है। पहली आयत से पता चल गया कि अल्लाह की मदद आई, कामयाबी मिल गई। दूसरी बात पता चल रही है कि कौन सी कामयाबी, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अल्लाह के दीन में दाखिल होने की बात है। तो ये मैसेज हमें मिल रहा है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। आयत नंबर 3 फाइनल आयत इस सूरह के सामने है, उसका पहला हिस्सा बहुत ही बेहतरीन मैसेज है, इसको तवज्जो से सुने। हम सब के लिए, नबी के लिए तो है ही है, उनके तवसत से कुरान अल्लाह ने क़यामत तक सबके लिए भेजा है, तो हम सबके लिए मैसेज है हर आयत कुरान में। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिरहु। फसब्बिह, इसको ब्रेक करेंगे, दो हिस्सों में ब्रेक कर सकते हैं। फा का मतलब है तो, बस ये हमने पढ़ा हुआ है, इंग्लिश में सो, थस इसको कहते हैं। ठीक है, सब्बिह, पाकी बयान कर। हम कहते हैं तस्बीह पढ़ना, आप तस्बीह पढ़ो, अल्लाह की तस्बीह करो। एक्चुअली ज्यादा बेहतर जो लफ्ज है ना वो तस्बीह करना है, हम उसको जरा इस तरीके से कहते हैं तस्बीह पढ़ो। तो पढ़ने से ज्यादा अगर तस्बीह करना इज राइट वर्ड, कि हम पाकी बयान करो अल्लाह, जो खूबसूरत बेहतरीन अल्फाज दिए गए हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, सुब्हान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, हस्बी अल्लाह, बहुत सारी हैं, कुरान हमें सिखा रहा है मुख्तलिफ जगहों पे। यानी अल्लाह की पाकी बयान करो कि वो पाक है, और इसका मानी सुब्हान रब्बियल अज़ीम, सुब्हान रब्बियल आला, हर जगह हम इस लफ्ज़ को अच्छे से समझ चुके हैं कि इसका मतलब ये होता है कि अल्लाह ताला हर कमी, कोताही, खराबी, ऐब से पाक। सुब्हान अल्लाह। ठीक है, ये देखिए यहाँ आ भी गया, इसको हमने अच्छे से समझा है। सुब्हान अल्लाह जब हम कहते हैं, हम इस बात का ऐलान करते हैं कि अल्लाह ताला तो हर कमी, कोताही, गलती, खराबी से पाक है, हर ऐब से पाक है, हर फॉल्ट से पाक है। इसका मतलब हम ऐलान कर रहे हैं कि अल्लाह जो भी फैसले कर रहे हैं हमारे लिए, या जो फैसले करेगा, ये जो अब तक किए, उस सब पे हम राजी हैं, क्योंकि हम जानते हैं वो जो कर रहे हैं ठीक कर रहे हैं। अल्लाह से तो गलती हो नहीं सकती, क्योंकि ठीक है, गलती तो हमसे होती है ना। बिहम्दी, इसको भी दो हिस्सों में ब्रेक किया जा सकता है। बी का मतलब है साथ। अच्छा, बी का लफ्ज हमने पहले कहाँ पढ़ा है, आपको आप मुझे कोई मिसाल बताएंगे? चैट बॉक्स में ही बताइए जी। बिस्मिल्लाह में, माशाल्लाह, इसरा बता रही है, माशाल्लाह माशाल्लाह, और भी बहुत सारे लोग बता रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में पढ़ा था। ठीक है, अल्लाह के नाम से या अल्लाह के नाम के साथ, तो ये हर्फ है, यहाँ पर हम इसका मानी से भी कह सकते हैं, साथ कहें तो ज्यादा अच्छा है उर्दू जुबान में समझने के लिए। ठीक है, हम्द के दो मानी हमने पढ़े हैं, एक तो तारीफ है, दूसरा क्या है, चैट बॉक्स में बताइए। हम्द का एक मानी तारीफ है, दूसरा क्या है, जल्दी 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 से बताइए। शुक्र है, इसरा ने पहले बताया, माशाअल्लाह। बाकी सब भी बता रहे हैं, नूरुल हया बता रही हैं, सलमा बता रही हैं, इब्राहिम, अफरा, हमना, शैला, जी माशाल्लाह। बिहम्दी, तारीफ के साथ, तारीफ से। ठीक है,
تو کیا اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو سکھا رہے ہیں, نبی کے ذریعے سے ہمیں سکھا رہے ہیں کیا؟ بس پاکی بیان کرو تعریف کے ساتھ. یعنی جب تمہیں کامیابی مل جائے, اللہ کی مدد سے جب تمہیں کامیابی مل جائے, تو تم نے کرنا کیا ہے اس کے بعد؟ اللہ کی پاکی بیان کرو, اس کی تعریف بیان کرو. تعریف اور شکر دونوں آ جائیں گے حمد میں. سبحان اللہ. ٹھیک ہے, اب یہ بات بھی ہم اچھے سے سمجھ چکے ہیں کہ حمد بیان ہے اس چیز کا جو اللہ میں موجود ہے, یعنی ہر خوبی موجود ہے, اس کو کہتے ہیں حمد. اس لیے یہاں پر ٹک لگا ہوا ہے. تسبیح بیان ہے نفی کا, کہ یہ اللہ میں موجود نہیں ہے. کیا نہیں ہے؟ کوئی نقص نہیں ہے, کوئی خرابی نہیں ہے, اللہ سے کوئی غلطی نہیں ہوتی, اللہ میں کوئی کمی نہیں ہے, کوئی عیب نہیں ہے. سبحان اللہ. جتنا بیان کرتے جائیں صبح سے شام, شام سے صبح ہو جائے گی, اللہ کی تعریف تو مکمل ہو ہی نہیں سکتی نا. تو حمد ہے یعنی اللہ میں خوبیاں ہیں تمام, اور تسبیح کا مطلب ہے اللہ میں کوئی نقص نہیں ہے. اس لیے وہاں پر ٹھیک ہے, یہاں پہ کراس ہے. حمد اور تسبیح کے معنوں کا فرق ہمیں یاد رہنا چاہیے. سلائڈز آپ کو بھیجی جائیں گی, آپ ان کو دہرایا بھی کریں جب جب آپ ڈیلی بیسس پہ تھوڑا بہت. ٹھیک ہے, ربی کا 2 حصوں میں بریک کریں گے. رب کا مطلب رب ہے, کا اپنے آپ کی. ٹھیک ہے, ربی کا آپ کے رب کی. وَاسْتَغْفِرْهُ 3 حصوں میں اس کو بریک کریں گے. وا اور استغفر, بخشش طلب کیجیے یا معافی مانگیے. اس کہتے ہیں استغفار کرو, مغفرت مانگو اللہ سے, یعنی معافی مانگو اپنی غلطیوں کی. کوئی بھی کوتاہی غلطی کچھ بھی انسان ہے نا ہو جاتی ہے, ہو اس کو. سبحان اللہ. ویسے تو ہم اس بات کو جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو اس طرح سے بھیجا اور اس طرح سے ٹرینڈ بھیجا کہ نبی کی لائف تو پرفیکٹ لائف ہے. ایک انسانوں میں جو پرفیکٹ ہے وہ نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ویسے تو پرفیکشن اللہ کی ذات میں ہے, لیکن انسانوں میں سب سے پرفیکٹ ہمارے نبی. لیکن پھر بھی اللہ تعالیٰ انہیں سکھا رہے ہیں, یہ مینرز ہیں رب کے سامنے. ٹھیک ہے, اور اس کے ذریعے سے ہمیں بھی سکھایا جا رہا ہے. تو دیکھیے ہمارے نبی جو اتنے پرفیکٹ تھے, وہ دن میں نہ جانے کتنی بار جو ہے وہ استغفار کیا کرتے تھے. موجود ہے احادیث میں, کئی 100 بار, ڈفرنٹ اس سے زیادہ بھی ہے. تو ہمارے نبی جو ہے وہ مطلب 100 بار کا مطلب یہ ہے کہ کاؤنٹنگ نہیں, کثرت سے ہمارے نبی دن میں استغفار کیا کرتے تھے کہ یا اللہ مجھے معاف کر. اور ہم تو اتنی غلطیاں کرتے ہیں, کیا ہم معافی مانگتے ہیں؟ ہمیں اس بات کو سوچنا ہے. استغفار, مغفرت, غفور. ٹھیک ہے, مغفور یہ لفظ ہم لوگ پڑھتے ہیں فوراً دعا مانگنے کی, یا اللہ مجھے بھی پاکی بیان کرنے والا بنا, حمد کرنے والا بنا, اور تجھ سے معافی مانگنے والا بنا, کیونکہ مجھ سے بہت غلطیاں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, تو دیکھیں یہی بات جو ہم ابھی پڑھے تھے کہ اللہ تعالیٰ تو ہر عیب سے پاک ہے, اس میں کوئی نقص کمزوری تو ہے نہیں, اس کو کسی کی مدد کی ضرورت تو ہے نہیں. ٹھیک ہے, ہم نے پڑھا تھا سورۃ الاخلاص میں, الصمد بے نیاز ہے اللہ, اللہ الصمد, یعنی صمد وہ ہوتا ہے سارے اس کے محتاج ہوں اور وہ کسی کا محتاج نہ ہو. ٹھیک ہے, تو اسی طرح سے یہاں لکھا ہے کہ اس کا نہ کوئی بیٹا ہے نہ وہ کسی کا بیٹا ہے, وہ اکیلا ہے اپنی ذات میں بھی, صفات میں بھی, حقوق میں بھی, اختیارات میں بھی. ان چاروں چیزوں میں کوئی اللہ کا پارٹنر نہیں ہے, اللہ جیسا نہیں ہو سکتا. یہ بات ہم مانتے ہیں. سورۃ الاخلاص میں یہ ساری ڈیٹیل ہم نے سمجھی تھی. اس لیے ساری تعریفیں اللہ کے لیے ہیں, یہ ذہن میں رکھیں. تعریف کرتے ہوئے یہ یاد رکھیں کہ تعریف کس قدر ہے اس کی. ایسی تعریف نہیں جیسی ہم ایک دوسرے کی کرتے ہیں, اصل تعریف تو اللہ کی ہے. ایسے ہی ہے نا, جیسے وہ ایک شاعرانہ سی بات ہے نا, کسی نے دوسرے کی تعریف کی تو وہ اتنا سمجھدار تھا تعریف کرنے والا, دوسرے کی کسی بات کی تعریف کرنے سے پہلے اس نے یہ کہا, یہ نہیں کہا کہ تم اچھے ہو. ٹھیک ہے, اسے یہ کہا تعریف اس خدا کی جس نے تمہیں بنایا. کتنی زبردست بات ہے کہ میں تعریف تو اے انسان تمہاری کر رہا ہوں, لیکن اصل تعریف تو تمہاری ہے نہیں, تم نے اپنے آپ کو خود تو نہیں بنایا, اللہ نے تمہیں بنایا. تو اگر کوئی چیز دنیا میں اچھی ہے بھی, ہمارے اندر بھی کوئی کوالٹی ہے, تو تعریف اللہ کی ہے. اگر ہمیں کچھ اچھا مل رہا ہے, ہم اچھی لائف گزار رہے ہیں, کھانے کو ہمیں اچھا ملتا ہے, پہننے کو اچھا ملتا ہے, اچھی تعلیم حاصل کر رہے ہیں, تو بھی تعریف اللہ کی, کیونکہ اس نے عطا کی ہے. ویسے تو ہمارے پیرنٹس ہمیں سب لا کے دے رہے ہوتے ہیں, پیرنٹس کو کون عطا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ. ریسورسز لوگ بنتے ہیں. ٹھیک ہے, تو تعریفیں ساری اللہ کی ہیں. ٹھیک ہے, دنیا میں اگر کوئی ہم کسی سے انسپائر ہوتے ہیں نا, تو شاید اس کا علم بہت زیادہ ہو تو ہم انسپائر ہوتے ہیں. بہت سارے اسلامک اسکالرز ہیں ماشاء اللہ, ہم کہتے ہیں ان کے پاس اسلام کا اتنا علم ہے, یا کسی کوئی میتھس اچھا جانتا ہے, کوئی فزکس اچھا جانتا ہے, تو ہم اس سے انسپائر ہیں. یا کوئی دیکھنے میں خوبصورت ہے تو ہم کہتے ہیں یہ تو ہمیں بہت پسند ہے, اس کی تعریف کرو. ٹھیک ہے, کسی کی نیچر بہت اچھی ہے, دوسروں سے ملتا بہت اخلاق سے ہے, جو اسلام کا طریقہ ہے کہ آپ کا اخلاق, مینرز تو پہلی چیز ہے اسلام میں سکھائی گئی ہے. ہمارے نبی کے اخلاق کامل تھے, سب سے بہترین تھے. اگر وہ ہو تو ہم کہتے ہیں اس طرح سے ہمیں یہ شخص پسند ہے. یا کسی کے پاس مال زیادہ ہو, یا کسی کے پاس اتھارٹی, اس کا ڈیزیگنیشن بہت بڑا آفیسر ہو, کوئی منسٹر ہو, تو ہم کہتے ہیں اس لیے ہمیں پسند ہے. ٹھیک ہے, تو دیکھیں ہر وہ خوبی جو ہم لوگوں میں ڈھونڈتے ہیں نا, جو صحیح خوبیاں, پازیٹیو چیزیں, اللہ میں وہ ہر چیز بے انتہا ہے.
بے انتہا ہے. سبحان اللہ. اس کا کوئی اگر خوبصورتی کی بات ہو تو اللہ سے خوبصورت کوئی بھی نہیں ہے. حدیث قدسی ہے نا کہ وہ خوبصورت ہے, اللہ خوبصورتی کو پسند ہے. سبحان اللہ. ٹھیک ہے, اگر رویے کی بات ہے تو جس طریقے سے اللہ تعالیٰ ہمیں ڈیل کرتے ہیں اور ہمیں معاف کرتے ہیں, اور جو معاملات ہیں اللہ سے زیادہ اچھا کوئی نہیں. طاقت کی بات ہو تو اللہ سے زیادہ طاقتور کوئی نہیں. اتھارٹی کی بات ہو تو ساری اتھارٹی سپر پاور ہے ہی اللہ تعالیٰ. تو ہر خوبی اللہ میں بہترین ہے. تو اس کا مطلب ہے اللہ سے زیادہ محبت تو ہمیں ہو ہی نہیں سکتی کسی سے, اگر ہم سمجھیں سوچیں تو. سبحان اللہ. 99 نیمز ہے نا اللہ کے, ان کو سرچ کریں, ان کے میننگ پڑھیں, ان کو سمجھیں. سبحان اللہ. اوکے, اور پھر وہی بات کی شکایت جو ہے وہ ہمیں اللہ سے کوئی نہیں ہو سکتی, کیونکہ ہم مانتے ہیں کہ اللہ پاک ہے ہر غلطی سے. تو اللہ تعالیٰ جو ہماری لائف میں کرتے ہیں اس کے پیچھے بھی کوئی وجہ ہے. جو اللہ کرتے ہیں وہی اچھا ہے, ہمیں اس میں خوش رہنا ہے ہر حال میں. ٹھیک ہے, انشاءاللہ. اور استغفار بھی ضروری ہے, کیونکہ ہماری تسبیح اور حمد ہم جتنے بھی کر لیں, اللہ کی پاکیزگی جتنی بیان کر لیں, تعریف اللہ کی جتنی کر لیں, شکر جتنا کر لیں, اتنا نہیں ہو سکتا جتنا اللہ کا حق ہے. اس لیے ساتھ ہی بتا دیا, استغفار بھی کرو جب تم پاکی بیان کرو, تعریف کرو, معافی بھی مانگو کہ یا اللہ تیرا حق تو زیادہ ہے, لیکن ہم اپنے اعمال سے اور اپنی زبان سے اتنی پاکی بیان نہیں کر پائے, کر نہیں سکتے, اتنی تعریف اور شکر کر نہیں سکتے, جتنا بھی کرے کم ہے. اس لیے تو ہمیں معاف بھی فرما, ہماری ہر غلطی کو تاہی کو معاف بھی کرنا. کتنا خوبصورت طریقہ ہے. ہمیں بھی یہی 3 چیزیں کرنی ہے انشاءاللہ. جب ہمیں کبھی کوئی کامیابی ملتی ہے, اور ہر کامیابی اللہ کی طرف سے ہوتی ہے, تو فوراً جب کوئی کامیابی ملے تو یہی کہا کریں. یہ نہیں کہ میں نے کیا, یہ اللہ تعالیٰ کو ہی کریڈٹ جاتا ہے, اور اللہ کو ہی کریڈٹ جانا چاہیے. اس چیز کو ایکنالج کریں, علم ایک دوسرے کو سکھائیں, فسبح بس پاکی بیان کریں, بحمدی تعریف کے ساتھ, ربی کا اپنے رب کی, واستغفرہ اور بخشش طلب کرے اس سے. جی, لاسٹ اسٹیٹمنٹ آیت نمبر 3 کا آخری حصہ, انہو کان توابا, بے شک وہ ہے بڑا توبہ قبول کرنے والا. انہو 2 حصوں میں بریک کر سکتے ہیں, انہ اور ہو ہم نے پڑھا تھا, ہو ہم کا یہ پڑھا تھا, اس کا یعنی. ٹھیک ہے, تو یہاں ہو کا مطلب وہی ہے, وہ مطلب وہ ایک یعنی اللہ. انہو بے شک وہ, یہ دیکھیں یہ ہم نے ٹیبل بھی یہاں پر دیکھ لیا, انہو, انہم, انکا, انی, انکم, اننا, اور انہا فیمیل کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اوکے جی. کانا, آئی بلیو شاید ہم نے یہ لفظ پہلے پڑھا, اگر نہیں بھی پڑھا تو میں آپ کو بتا دیتی ہوں. کانا کا مطلب جو ہے نا عربی کی ڈکشنری میں, وہ ہے تھا. جیسے انگلش میں کہتے ہیں واز, وہ تھا, یا ور, وہ تھے. ٹھیک ہے, پاسٹ میں. لیکن عربی کا, قرآن کا یہ رول ہمیشہ یاد رکھیں, جب بھی یہ لفظ کانا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے لیے آئے گا تو ہم اس کا معنی تھا نہیں بلکہ ہے کہیں گے, یعنی از. واز نہیں, از. تھا نہیں, ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ تھا نہیں ہے نا, اللہ تعالیٰ ہمیشہ سے ہیں, ہمیشہ رہیں گے, ایسا تو نہیں ہے. انسان ہوتا ہے نا, آج زندہ ہے, پھر اس کی وفات ہو جاتی ہے تو ہم کہتے ہیں وہ انسان ہوا کرتا تھا. اللہ کے بارے میں تو ایسی بات ہے ہی نہیں. وہ تو رب ہے, پیدا کرنے والا ہے, اور پھر اپنے پاس بلانے والا ہے, لیکن وہ خود تو زندہ ہے ہمیشہ کے لیے. سبحان اللہ, کیسا رب ہے وہ بہترین. اس سے زیادہ محبت اور تعلق تو ہمیں کسی سے بنانی نہیں چاہیے. ہم لوگوں سے بھی تعلقات بناتے ہیں نا, تاکہ ایسے لوگوں سے تعلقات بنائیں کہ ہمارے فائدے ہوں, ہمیں چیزیں ملیں, ہمیں بہت سارے فائدے ہوں. ہمیں تو اللہ سے تعلق بنائیں. اصل فائدے تو اللہ تعالیٰ دے سکتے ہیں ہر چیز کے, اور اسے بڑھ کر تو کوئی بھی نہیں, کیونکہ وہ اکیلا خالق ہے, باقی سب مخلوق. تو اس لیے یہاں پر اللہ کے لیے جب بھی بات ہوگی اس کا معنی ہم کریں گے ہے. بے شک وہ ہے. وہ کیا ہے؟ توابہ, بڑا توبہ قبول کرنے والا. سبحان اللہ, بہترین بات ہم نے پڑھ لی یہاں. اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں, اپنے نبی کو بتا رہے ہیں کہ آپ جان لیں, اور پھر باقی لوگوں کو بھی قیامت تک آنے والوں کو بتا دیں کہ آپ کا رب توابہ ہے, بڑا توبہ قبول کرنے والا. آپ ذرا غور سے دیکھیں سلائڈ کو. توبہ کا مطلب ہے وہ پلٹا. پلٹا کیا ہوتا ہے؟ جیسے وہ ہوتا ہے نا, آملیٹ بناتے ہیں فرائنگ پین میں, تو ہم اسے ایک طرف پکا کے اس کو پلٹ دیتے ہیں, ہے نا. اگر میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتی ہوں, ایک پراپر, تاکہ آپ کو سمجھ آئے. فار ایگزامپل, آپ اسکول جا رہے ہیں, گھر سے اسکول پہنچنے کے بعد آپ کو یاد آئے کہ کوئی ضروری کاپی یا اسائنمنٹ جو آپ نے لانی تھی وہ آپ بھول گئے. آپ وہیں سے واپس پلٹیں گے, گھر آئیں گے وہ چیز لینے کے لیے. تو پلٹنا ایسے ہی ہے, جب انسان گناہوں کی طرف جاتا ہے نا, جا رہا ہے, کیونکہ شیطان ہے نا, وہ انسان کو لے جاتا ہے. لیکن انسان جب بھی اس کو, اگر وہ کوئی گناہ کر رہا ہے, کوئی غلطی کر رہا ہے, صرف سوچ رہا ہے یا آدھا کر چکا ہے, لیکن اس کو چاہیے جہاں بھی وہ کر سکے وہ وہیں سے واپس پلٹ آئے. یہ پلٹنا بھی ہے نا. ٹھیک ہے, یعنی اس غلطی کی طرف سے پلٹنا, یا آپ سے غلطی ہو گئی, اب آپ نے پلٹنا ہے اپنے رب کی طرف کہ یا اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی, میں واپس تیرے پاس آ رہا ہوں, مجھے معاف کر. ٹھیک ہے,
تو بار بار اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے شیطان تو ہر وقت موجود ہے، ہر وقت غلطی کرنے کی طرف انسان کو اکساتا ہے، وہ کام کرنے کی طرف جو اللہ نے منع کیے ہوتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ بھی کتنے رحیم ہے، اللہ نے یہ نہیں کہا ایک بار معاف کروں گا، اللہ نے کہا بڑا توبہ قبول کرنے والا. دیکھیں عربی زبان میں تابہ کا مطلب ہے وہ پلٹا، ٹائب پلٹنے والا، تواب بار بار پلٹنے والا. ٹھیک ہے. اب یہ جو توابہ کا لفظ ہے نا، یہ کئی جگہوں پہ آپ کو لگے گا اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہو رہا ہے، کئی جگہوں پہ بندے کے لیے. اگر تو انسان کے لیے استعمال ہو رہا ہے تو ہم اس کا معنی کہیں گے پلٹا، یعنی وہ واپس پلٹا. ٹھیک ہے. اور اگر اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہو رہا ہے تو اس کا معنی ہوگا توبہ قبول کرنے والا. اس کے دو معنی ہیں تواب، یاد رکھنا ہے. لیکن دیکھیں تواب کا معنی ہے بار بار پلٹنے والا، رائٹ. اور بار بار تو اگر انسان بار بار بھی پلٹے گا، غلطی ہو گئی ایک بار دو بار چار بار، اس کو چاہیے وہ واپس پلٹے اپنے رب کی طرف اور معافی مانگ لے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں میں بار بار توبہ قبول کروں گا. سبحان اللہ. کتنی بڑی خوشخبری مل گئی نا ہمیں کہ ہم سے جب بھی غلطی ہو ہمیں چاہیے ہم فوراً معافی مانگیں اور نیکسٹ ٹائم کوشش کریں کہ وہ غلطی نہ ہو. توبہ تبھی ملتی ہے نا. توبہ کی کنڈیشن 4 آئی تھنک 3-4 ہم نے پہلے پڑھی ہیں. اگر کسی کو بھول گئی ہیں سرچ کریں سلائڈ سے، نہیں ملتی تو مجھے بتائیں میں آپ کو دوبارہ بھیج سکتی ہوں، کیونکہ یہ ہم سب کو کرنا ہے. وہ 4 کنڈیشن ہوں گی تو توبہ قبول ہوگی. یہ میں آپ کو پہلے پڑھا چکی ہوں. تواب اس کی جمع توابون کیسے ہوا؟ کیونکہ آخر میں 2 پیش تھے تو واو نون آ گیا. توابن یا توابن 2 زبر 2 زیر ہیں تو اس کی جمع کے لیے یا نون آتا ہے آخر میں. یہ ہم پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی ایک توبہ قبول کرنے والا، زیادہ توبہ قبول کرنے والے. اللہ تعالیٰ تو ایک ہی ہے لیکن عربی زبان کی گرامر کے حساب سے ہم ان کی جمع پڑھ رہے ہیں. فوراً سے دعا مانگ لیتے ہیں کہ یا اللہ اتنی اچھی چیزیں جو ہم نے پڑھی ہیں سب ہمارے فائدے کی ہے، ہمیں ان کی توفیق عطا فرما. بے شک وہ ہے بڑا توبہ قبول کرنے والا. سبحان اللہ. کتنی محبت محسوس ہو رہی ہے نا ہمیں اللہ تعالیٰ سے، کتنے پیار سے ہمیں سب چیزیں سکھا رہے ہیں جس میں ہمارا ہی فائدہ ہے. عظیم الشان خوشخبری ہے ہم گناہ گاروں کے لیے. اتنی غلطیاں ہم کرتے ہیں صبح سے شام تک، اور کچھ تو ہم سمجھتے ہیں ہم غلطی کر ہی نہیں رہے، ہم اپنے آپ کو بڑا ٹھیک سمجھتے ہیں. لیکن جب دیکھیں نا اللہ نے یہ کیا کیا فرمایا ہے اور ہمارے نبی نے وہ سب کر کے دکھایا ہے، آپ کیونکہ نبی کی سنت اور حدیث دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ ہم تو اپنے کاموں کو صحیح سمجھ رہے ہیں، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم کیا کیا غلطی کر رہے ہیں. یہ کیسے پتہ چلے گا؟ جب ہم علم حاصل کریں گے، آہستہ آہستہ سیکھیں گے کہ قرآن میں کیا. اگر نہیں سیکھیں گے تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلے گا، ساری زندگی ہم غلطیاں کریں گے. تو ہمارا کام ہے کہ ہم علم حاصل کریں. ٹھیک ہے. تو گناہ گاروں کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ ہم سے گناہ ہو جائے، اللہ ہمیں مایوس نہیں ہونا، ڈس اپوائنٹ نہیں ہونا کہ وہ انسان تو بس 1-2 بار معاف کر کے بعد میں کہیں گے اب ہم معاف نہیں کرتے، کسی انسان سے معافی مانگنی ہے. لیکن اللہ کتنے رحیم ہے، اپنی اس کوالٹی میں بھی بیسٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرما رہے بار بار توبہ تمہاری قبول کروں گا. تواب کا یہی مطلب ہے اللہ کے لیے. یہ دیکھیں میں نے آپ کو جو بتائی ہیں ٹرمز وہ یہاں آ بھی گئی ہیں. توبہ کرنے کے رولز کیا ہیں؟ پہلے تو گناہ کو ماننا ہے کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے. یہ نہیں کہ جیسے کچھ بچے ضدی ہوتے ہیں نا، ماما سے کہتے ہیں میں نے تو یہ کیا ہی نہیں. غلطی ہو جائے تو مان لے کہ ہاں مجھ سے غلطی ہو گئی، کوئی بات نہیں، شیطان میرے ساتھ ہے، اس نے غلطی کروا دی، مجھ سے ہو گئی، اب میں شرمندہ ہوں. دوسری چیز امبیرسمنٹ ہونی چاہیے، شرمندہ ہوں کہ مجھے یہ نہیں کرنا تھا، میں بہت شرمندہ ہوں. پھر ہمیں اللہ سے یہ ارادہ کر کے وعدہ کرنا ہے کہ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گا یا کروں گی کہ یہ دوبارہ مجھ سے غلطی نہ ہو. ٹھیک ہے. تو پھر انشاءاللہ آپ یہ ساری اظہار کرنا ہے، زبان سے معافی مانگنی ہے، تو انشاءاللہ پھر یہ سچی توبہ ہوگی جو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ قبول کریں گے. ٹھیک ہے. یقین تو ضروری ہے، یقین ہونا چاہیے کہ اللہ میری بات کو سن رہے ہیں اور میری توبہ کو قبول کریں گے. ٹھیک ہے. سبحان اللہ. علم انہو کان توابا، بے شک وہ ہے بڑا توبہ قبول کرنے والا. سبحان اللہ. تو اس صورت سے ہم 4 باتیں ہم نے سیکھی ہیں، اس کو ذہن میں سیو کر لیں ایک فائل بنا کر. پہلی بات یاد رکھیں، کامیابی اور فتح اللہ کی مدد سے ملتی ہے. کبھی یہ نہ سوچیں یہ میں نے کر لیا تو میرا کوئی بڑا کمال ہے. اگر اللہ نے ہمیں علم دیا، ہمیں ایبیلٹی دی، وہ سب اللہ کی مرضی ہے، وہ جب تک چاہے دے، جب چاہے واپس لے لے. تو ہمیشہ اپنی کامیابی کا کریڈٹ اللہ کو دیں کیونکہ حقیقت یہی ہے. نمبر 2، کامیابی کا مطلب اصل میں ہم تو بہت ساری چیزوں کو کامیابی سمجھتے ہیں. اصل کامیابی وہ ہے جس میں لوگ اسلام میں داخل ہوتے ہیں، چاہے ہم ہوں چاہے غیر مسلم ہوں. جب ہم ایکچولی اسلام میں آہستہ آہستہ داخل ہوتے ہیں، اپنی زندگی میں اسلام لاتے ہیں، تو مطلب ہم کامیاب ہو رہے ہیں. سبحان اللہ. جس کو اللہ تعالیٰ گارنٹی سے کہہ رہے ہیں یہ کامیاب ہے، اس کی کامیابی اس کو تو مل گئی نا، گارنٹی ہو گئی کہ زندگی آخرت سب کامیاب ہے اس کی. نمبر 3، جب کامیابی حاصل ہو، کوئی بھی سکسیس ملے، اچیومنٹ ہو، حاصل ہو، تو اللہ کی تسبیح کرنی ہے، حمد کرنی ہے اور معافی مانگنی ہے، استغفار. 3 چیزیں یاد رکھیں سب سے پہلے کریں گے. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات بار بار معاف کرنے والی ہے، یہ بھولنا نہیں. تو کبھی مایوس مت ہو اللہ کی رحمت، اللہ کی محبت سے.
अल्लाह ताला हमसे सबसे ज्यादा मोहब्बत करते हैं, सबसे ज्यादा काइंड है, सुभान अल्लाह। ठीक है, तो और इसका मतलब है सबसे ज्यादा हमारे लिए सब अच्छा जो है अल्लाह ताला सब अच्छा कर देंगे और अच्छा कर रहे हैं। हमें अपने रवैये को, अपने अमाल को थोड़ा सा ठीक करना है, ठीक है इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए। कितनी खूबसूरत सूरह है, अपने तासुरात मुझे ज़रूर सेंड कीजिएगा व्हाट्सएप पर, आपको जो समझ में आए हैं। और बहुत बड़ी तादाद आज स्टूडेंट्स की मौजूद नहीं है क्योंकि इस क्लास में ज़्यादा IIUI के स्टूडेंट्स हैं और 9th-10th के तो स्कूल शुरू भी हो गए हैं, कुछ और बच्चों के भी। इस वजह से भी कई बच्चे क्लास में मौजूद नहीं होते, वो क्लास के बाद रिकॉर्डिंग सुनते हैं क्योंकि इस टाइम वो स्कूल में होते हैं। सो एनी हाउ, आप सब लोग तवज्जो से सुने और इसको जिंदगी में लेकर आए। अब हम कुछ सेकंड्स की ब्रेक लेते हैं, ज्यादा ब्रेक की जरूरत नहीं है, और हम आते हैं ग्रामर की तरफ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। चैप्टर 15 का ए पार्ट हमने अच्छे से समझ लिया है, अब हम बी पार्ट को समझने जा रहे हैं और हम जान चुके हैं, हिफ्स हो गया है कि ये जो बी पार्ट होता है ये ग्रामर होती है, और ऐसी ग्रामर जो हमने पहले कभी नहीं सीखी क्योंकि ये इंतहाई इंटरेस्टिंग है। पहले वाली ग्रामर में मैक्सिमम लोग ना 90% से भी ज्यादा फील करते हैं कि शायद वो बोरिंग है, लेकिन देखें ये जो ग्रामर है इंटरेस्टिंग, ऐसा इंटरेस्टिंग तरीका बनाया गया है स्पोर्ट्स के जरिए कि इंजॉय करते हैं, गेम की तरह से सीखते हैं और सीखते भी वो चीज है जो हमारी असल कामयाबी के लिए जरूरी है। यानी कुरान सीखने के लिए हम ये ग्रामर सीखते हैं, अपने अल्लाह का पैगाम सीखने के लिए, ये मकसद सबसे बड़ा मकसद है। ठीक है, जैसे कि अल्लाह के नबी ने फरमाया, खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम सब में से बेहतरीन बेस्ट वो हैं जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाएं। तो हम सीखेंगे तो सिखाएंगे ना, ये दोनों काम जब हम करने वाले हो जाएंगे हम बेस्ट होंगे। अभी हम आधा काम तो कर रहे हैं, माशाल्लाह सीख रहे हैं, इसी तरह हमें आगे सिखाना भी है, चाहे घर में किसी को सिखाएं। इसी तरह से आप मेरे साथ कांटेक्ट करके आपको मैं बता सकती हूँ कि आप इसी तरह ऑनलाइन टीचर कैसे बन सकते हैं, बहुत ईजी है। आप जिनको चाहें आप पढ़ा सकते हैं, सर्टिफाइड टीचर बन सकते हैं, ये सब हो सकता है क्योंकि हमें बेस्ट होना है। बस ये वादा कर लें अपने आप से, अपने रब से कि हमें बेस्ट बनना है, और अल्लाह के नजदीक बेस्ट वही है जो कुरान सीखे और सिखाए, और उसके लिए जरूरी है कि ग्रामर सीखें। आज हम सीख रहे हैं फ़िअल अम्र व नहीं, उसमें इफ़अल, इफ्तह, इजअल समथिंग हम सीखने वाले हैं जिसकी डिटेल मैं आपको समझाती हूँ। सबसे पहले स्माइली को देखें और बिल्कुल ऐसी ही स्माइल करें और खुशी का इजहार, स्माइल और अल्लाह का शुक्र अदा करें कि या अल्लाह हम खुश हैं, शुक्र करते हैं, तेरी तारीफ करते हैं कि तूने हमें तौफीक दी है, इतने लोगों में से हमें तूने सिलेक्ट किया है, हमें ये तौफीक मिली है कि हम शैतान का मुकाबला करके क्लास में मौजूद हैं। जो नहीं मुकाबला कर पाए, बहुत सारे लोगों की प्रॉब्लम्स भी हैं, बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो सोचते हैं बस हम बाद में कर लेंगे, तो इसका मतलब है वो शैतान का जो है ना मुकाबला नहीं कर पा रहे, कमजोर पड़ गए हैं, इसलिए उन्होंने बीच में कोर्स की सारी क्लासेस अटेंड नहीं कर पा रहे। जिनकी मजबूरी है, प्रॉब्लम है, वो तो रिकॉर्डिंग सुनते हैं लेकिन बाकी नहीं सुनते। अल्हम्दुलिल्लाह कि हम उनमें से नहीं है, हम इतने बहादुर हो गए हैं कि हमने शैतान को हरा दिया और शैतान को हरा कर आज हम क्लास में मौजूद हैं। तो इसलिए मुस्कुराएं, अल्लाह का शुक्र करें और आ जाएं इस इंटरेस्टिंग गेम की तरफ। गेम जो एक्चुअल ऐसी गेम है जो बहुत फायदेमंद है और जरूरी है, वो गेम नहीं है जिसको पेरेंट्स कहते हैं ज्यादा ना खेलो, ये वो गेम है जो हमें अल्लाह की किताब को सिखा रही है, इंतहाई डिसेंट, बेहतरीन। एक्चुअली टीचिंग एक लर्निंग टेक्निक है लेकिन गेम की तरह। ग्रामर है जिसको समझना है TPI से, टोटल फिजिकल इंटरेक्शन, और टोटल फिजिकल इंटरेक्शन के लिए कौन से 7 काम करने होंगे, हाइका वसीम बताएंगे। हाइका बेटा इशारे से बताएंगे आप। हाइका माइक ऑन कर। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए, दैट्स राइट। अरीबा सादिक बेटे आप भी ऊंची आवाज में बताएं और इशारों के साथ। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए, मिलकर कीजिए। मिलकर कीजिए, माशाल्लाह माशाल्लाह। तो उम्मीद है ये चीजें रिवाइज हो गई हैं। आज की जो गेम है इसके रूल्स ज़हन में आ गए हैं, इसी हिसाब से आप बैठे। मुझे उम्मीद है कि अगली जो बात मैं बताने जा रही हूँ इंशाल्लाह 15 मिनट में कंप्लीट हो जाएगा। पूरी कोशिश है कि पूरे 15 मिनट में लेसन हो जाए। तो उम्मीद है कि गेम खेलने के लिए, इस गेम के जरिए कुरान समझने के लिए आप सुनेंगे भी, अब देखेंगे भी, सोचेंगे भी, बोल के बताएंगे, माइक नहीं भी ऑन तो भी बोलेंगे, और इशारों से बताएंगे, इशारे जरूरी है। और जो भी पढ़ रहे हैं वो दिल से मोहब्बत से करेंगे, बोर होकर नहीं, खुश होकर, और सब मिलकर करेंगे। ठीक है, माशाल्लाह।
तो आप रेडी हैं इस गेम के लिए? तो हम आगे चलते हैं जी। ये फेल मादी का टेबल है जिसके बहुत सारे 4 सेट्स हमने सीखे हैं, और ये मुदारे है, इसके भी 4 सेट हैं, डेफिनेटली 4 ही सेट हैं जिनके हमने 4 अब्वाब है ना, उनके सेट्स बनते हैं, जिनके हमने फाला यानी फेल मादी के टेबल सीखे और मुदारे यानी यफालू के टेबल सीखे हैं। हमने मादी में पढ़ा था कि तब्दीली आखिर में थी, यानी आ, उ, ता, तू, तुम, ना, ठीक है। और अगर खातून हो तो हा। इशारे पैरेलल टू द ग्राउंड होंगे, राइट। जब मुदारे की बात हो रही है तो बताया गया था हाथ का इशारा आंखों के बराबर है, इक्वल टू आई लेवल, और इसमें तब्दीली जो मेन तब्दीली है वो शुरू में थी, या और इसके आगे में ऊना वाव नून है, ता, आ, ता, और इसके साथ वाव नून है, ऊना, राइट। फिर ना, और खातून के लिए फिर से ता। मैंने आपको बताया था इतनी आसानी है कि फिर मुदारे में 2 लफ्ज सेम है, ये वाला इशारा और ये वाला इशारा सेम है फीमेल के लिए, और अगर मैं आपको कुछ कह रही हूँ कि आप करते हो तफालू तफालू, दोनों सेम है माशाल्लाह। हमें 2 लफ्ज अलग नहीं सीखने पड़ेंगे। ओके, हमने ये सीखा था, और इनके अगर हमने ये सीख लिए हैं टेबल्स जो मैंने आपको सिखाई हैं, तो तकरीबन कुरान के 18,000 जो वर्ड्स हैं ना, जो फेल वर्ड्स हैं, वो इसी पैटर्न पर आए हैं, इसी के वजन पर, यानी उनके समझना आपके लिए अब पॉसिबल होगा इंशाल्लाह। तो फायदेमंद चीज है। अच्छा, आज का जो असल टॉपिक है वो पढ़ाने से पहले एक इंपॉर्टेंट चीज मैं बता रही हूँ, ये भी आज के सबक का हिस्सा है। एक लफ्ज मैं सिखाऊंगी जिसको आप अभी याद कर लें। वो लफ्ज क्या है? सौफा। कुरान में आया है कई जगहों पर। सौफा का मतलब है जल्द, अन करीब। इंग्लिश में हम ये कहते हैं सून, ये काम जल्द होने वाला है, ठीक है। तो अगर ये सौफा को मैं, जैसे यफ़अलू का मतलब है ना वो करता है, यफ़अलूना वो सब करते हैं, अगर मैं यफ़अलू से पहले लगा दूं सौफा यफ़अलू, तो इसका मतलब होगा जल्द वो करता है या वो करेगा। क्यों? क्योंकि मुदारे के 2 मानी होते हैं बेटा, एक बात को याद रखिए, मुदारे के 2 चीजें शो होती है ना मुदारे से। एक तो काम अभी जो नहीं हुआ, काम प्रेजेंट में हो रहा है या वो फ्यूचर में होगा। मैंने आपको बताए थे ना, प्रेजेंट और फ्यूचर दोनों मानी है। तो यफ़अलू का मानी ये भी हो सकता है वो करता है, आप ये भी कह सकते हैं वो करेगा। यफ़अलूना वो करते हैं, वो करेंगे। तफ़अलू आप करते हैं या आप करेंगे, दोनों में से कोई मानी भी हो सकते हैं जो आपको रिक्वायर्ड है, जो जरूरत है। अगर कुरान पढ़ रहे हैं तो कुरान में जो मानी वहां के उसके अकॉर्डिंग है हम वही समझेंगे। अगर हम इसके साथ सौफा लगा दें, यानी जो काम अभी नहीं हुआ, होने वाला है या हो रहा है, उसके साथ अगर सोफा लगा दें, सोफा का मतलब है जल्द, तो क्या बनेगा टेबल? ये देखें कितना आसान है, सिर्फ सोफा लगा है फिर मुदारे के साथ। तो ध्यान से देखें स्लाइड को, सौफा यफ़अलू वो जल्द करेगा, क्योंकि जल्द कुछ होना है तो पता चल रहा है ये फ्यूचर की बात हो रही है, तो हम कहेंगे वो जल्द करेगा कोई भी काम। यानी जिसने कोर्स नहीं किया कुरान का, हम अच्छी बात सोचते हैं, वो कोर्स जल्द करेगा। सौफा यफ़अलूना वो सब जल्द करेंगे। सौफा तफ़अलू आप जल्द करेंगे। सौफा अफ़अलू मैं जल्द करूंगा। सौफा तफ़अलूना आप सब जल्द करेंगे। सौफा नफ़अलू हम सब जल्द करेंगे। इस टेबल को जरा अब्दुल सुबहान आप अगर मुझे सुना दे माइक ऑन करके इशारों के साथ। जल्दी बेटे। अब्दुल सुबहान आपकी आवाज नहीं आ रही है। सौफा यफ़अलू वो जल्द करेगा। सौफा यफ़अलूना वो सब जल्द करेंगे। सौफा यफ़अलू आप जल्द करेंगे। सौफा अफ़अलू मैं जल्द करूंगा। सौफा तफ़अलूना आप सब जल्द करेंगे। सौफा नफ़अलू हम सब जल्द करेंगे। और अगर खातून के लिए कहना हो कि वो खातून जल्द करेंगी तो अरबी क्या होगी? हमना अजीम मुझे बताएंगी। वो खातून जल्द करेंगी अरबी क्या होगी बेटे आपके ख्याल में? हमना को पता है तो हमना बता दें, वरना जवेरिया बता दें। वो खातून करेंगी क्या होगा? सौफा नफ़अलू। नफ़अलू नहीं बेटे, तफ़अलू। सौफा तफ़अलू, ये देखें ये लफ्ज जो है ना, ये दोनों सेम है ना। तफ़अलू, यहाँ भी सौफा तफ़अलू है, यहाँ भी सौफा तफ़अलू है। माशाल्लाह, बहुत अच्छा, आपने बहुत अच्छी कोशिश की है। ओके जी, अब मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बता रही हूँ। सौफा का मतलब है जल्द कोई काम होने वाला है, यानी जल्द आपका आज का लेसन मुकम्मल होने वाला है, तो हम कहेंगे सौफा। अगर बहुत जल्द होने वाला है कुछ, जैसे जल्द फौरन से, मैं अगली स्लाइड लाने वाली हूँ, बहुत जल्द, वेरी सून। एक होता है सून, एक होता है वेरी सून। जल्द, बहुत जल्द। तो जो बहुत जल्द है उसके लिए क्या अरबी में लफ्ज यूज होता है सा,
یعنی اتنی جلدی کام ہو رہا ہے کہ سوفا کہنے کا بھی وقت نہیں ملا, سمجھو اس طرح ہمیں یاد رہے گا. سوفا کا مطلب ہے جلد کوئی کام ہونے والا ہے, سون, اور سا کا مطلب ہے ویری سون. ٹھیک ہے, اب اگر ہم سا کے ساتھ ٹیبل بناتے ہیں تو ہم یفعلو سے پہلے سا لگا دیتے ہیں, یفعلونا سے پہلے بھی سا لگا دیتے ہیں. اس ٹیبل کو ہم سنتے ہیں ہمنا عظیم سے. ہمنا اپنا مائک آن کرو بچے. ہمنا عظیم بیٹے, آپ نے ہینڈ ریز کیا ہوا ہے لیکن مائک آن نہیں ہو رہا ہے. اوکے چلیں ہم سن لیتے ہیں علیز کاشف سے. علیز کاشف مائک آن کرو بچے. جی سیفعلو وہ بہت جلد کرے گا, سیفعلونا وہ سب بہت جلد کریں گے, ستفعلو آپ بہت جلد کریں گے, سأفعلو میں بہت جلد کروں گا, ستفعلونا آپ سب بہت جلد کریں گے, سنفعلو ہم سب بہت جلد کریں گے. اور اگر فیمیل کے لیے کہنا ہو تو کیا کہیں گے بیٹے علیزے؟ ستفعلو. ستفعلو. ماشاء اللہ, علیزے کو تو پتا ہے جبکہ یہاں لکھا ہوا بھی نہیں ہے. ماشاء اللہ, بہترین بات ہے. اب ہم آگے چلتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ الحمدللہ, پہلے تو اللہ کا شکر کریں کہ سوفا اور سا دو لفظوں سے ہم نے ایک نئے سٹائل کا انٹرسٹنگ ٹیبل سیکھ لیا. آج کا اصل سبق کیا ہے؟ فعل امر, رائٹ. ماضی اور مضارع ہم نے پڑھے تھے نا, میں نے آپ کو 3 طرح کے افعال بتائے تھے نا, ایک ماضی, ایک مضارع, ایک امر. اور اس میں یہ بھی بتایا تھا امر کا مطلب ہوتا ہے کسی کو کام کرنے کا کہنا, آرڈر بھی ہو سکتا ہے, ریکویسٹ بھی ہو سکتی ہے. اب اگر ہم کسی کو کچھ کہہ رہے ہیں تو ہو سکتا ہے ہم کچھ کرنے کا کہیں, ہو سکتا ہے منع کریں, ہو سکتا ہے نا. اگر ہم کسی چھوٹے بہن بھائی کو کچھ بتا رہے ہیں, ہم کہہ سکتے ہیں آپ کھانا کھا لو, یا ہم کہہ سکتے ہیں یہ کھانا یہ اچھی چیز نہیں ہے آپ اس کو مت کھاؤ. دونوں کام کرنے کا کہہ سکتے ہیں, یا کرنے کا کہہ رہے ہیں یا کسی کام سے روک رہے ہیں. اسی طرح جو ہمارے ایلڈرز ہوتے ہیں جن کو ہم نے زیادہ رسپیکٹ سے کہنا, تو انہیں ریکویسٹ کرتے ہیں کہ پلیز آپ یہ کام کر دیں یا پلیز آپ یہ نہ کریں, رائٹ. تو وہ دونوں چیزیں فعل امر میں آ جاتی ہیں. امر اور نہیں دونوں فعل امر میں آتی ہیں, لیکن امر کا مطلب ہے کام کا حکم دینا یا درخواست کرنا کہ یہ کام کرو. نہیں کا مطلب ہے منع کرنا کہ کام مت کرو, روکنا. تو ان دونوں کا معنی آپ نے سمجھ لیا ہے. اب میں بتاتی ہوں آپ کو, اس سلائڈ کو دیکھ لیں, یہ انٹرسٹنگ سی ہے بہت, اس کو دھیان سے دیکھیں. فار ایگزامپل ابھی پچھلے ٹیبل میں ہم نے یہ دیکھیں پڑھا تھا, یہ جو لفظ پڑھا تھا تفعلو, پڑھا تھا نا ہم نے, سا کو ہٹا دینا, ابھی ہم نے مضارع کی بات کر رہے ہیں. تفعلو, تو یہاں ہم اسی تفعلو کو فار ایگزامپل اگر لیتے ہیں, ہم اس کی تا بھی گرا دیں گے امر بنانے کے لیے. آسان طریقہ ہے یہ, تا کو بھی ختم کر دیں, مٹا دیں, اور آخر میں جو پیش ہے اس کو بھی مٹا دیں. تو ہمارے پاس کیا بچے گا؟ فا کے اوپر جزم آ جائے گا, آئین کے اوپر زبر, اور لام پہ کیونکہ کچھ نہیں ہے, جہاں کچھ نہ ہو پھر ہم اس کو جزم کنسیڈر کریں گے, ظاہر ہے. تو وہ پڑھنا کتنا مشکل ہو جائے گا نا. عربی کے جو لفظ ہے, عربی کا رول ہے سائلنٹ سے کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا, جزم تو سائلنٹ ہوتا ہے نا. جیسے ہم نے یہاں پڑھا تف, تف تو فا پر رک گیا نا, تو یہ آواز ہے. تو عربی میں کوئی چیز سائلنٹ سے شروع نہیں ہوتی, جیسے انگلش میں ہوتی ہے. ہم کہتے ہیں اسکول, اسکول, سا کول یا سی کول یا سو کول تو نہیں کہہ رہے, اسکول. تو ایس سائلنٹ کی طرح سے ہی پڑھا جا رہا ہے, مطلب اسٹل ہے لیکن پڑھا جا رہا ہے. اسی طرح اسٹریٹ, رائٹ. لیکن عربی میں ایسا نہیں ہے, تو ہمیں خود سے, کیونکہ وہاں رول نہیں ہے, عربی کا یہ رول ہے کہ پھر اس سے پہلے دیکھیے آپ دیکھ رہے حمزہ زیر ای آ گئی نا, الف زیر ای آ گیا, ٹھیک ہے. کیوں آ گیا؟ کیونکہ فا کے اوپر جزم ہے اور اس کو ہم پڑھ نہیں سکتے, تو خود بخود ہمیں یہ لگانا ہے, اور آخر میں جزم ہے تو بن گیا افعل. اس طرح سے امر بنے گا. دس از ویری سمپل. یہ میں آپ کو آج بھی سمجھا رہی ہوں, انشاءاللہ کل بھی سمجھاؤں گی, پرسوں بھی, تو یاد ہو جائے گا. تو اب کیا کریں گے؟ فعل, فعل فعلو ہم نے ماضی سیکھا, یفعلو یفعلون مضارع سیکھا. اب آج ہم فائنل تھرڈ ٹیبل جو ہے, ٹیبل کا تھرڈ پارٹ ہم سیکھ رہے ہیں, اس میں صرف 4 لفظ ہیں, 6-7 نہیں ہے. کیا ہے وہ؟ پہلے 2 تو امر کے ہیں, کام کرنا. ہم کسی کو کہہ رہے ہیں افعل, کام کر, افعلو آپ سب کام کرو. اب میرے اشارے دیکھیں, نئے اشارے میں آپ کو سکھا رہی ہوں. کام ایسے ہی کہا جاتا ہے نا, ایک شخص کو کہیں گے تو ایک انگلی کا اشارہ ہے, افعل. زیادہ لوگ ہیں تو کہیں افعلو, کام کر یا کام کرو. معنی یہ بھی ہو سکتا ہے آپ کام کرو, آپ سب کام کرو. اپنی آسانی کے لیے آپ یہ معنی بھی کر سکتے ہیں. اسی طرح جب کسی کو منع کرنا ہے تو کیا کرنا ہے؟ لا کا مطلب ہم نے پڑھا تھا, اس کا مطلب ہوتا ہے نہیں. لا اور تا کی آدھی شکل, یعنی تا زبر تا کو ساتھ جوڑ دینا ہے. تو کیا بنے گا؟ لا تفعل. اشارہ دیکھیں, رائٹ ہینڈ اس طرح سے میں نے پکڑا کیا ہوا ہے. اب ہم اسے کیسے کریں گے؟ لا تفعل, مت کر. کسی ایک شخص کو اگر ہم منع کر رہے ہیں, لا تفعلو آپ سب مت کرو, مت کر, مت کرو, ٹھیک ہے. یا آپ مت کرو, آپ سب مت کرو. اپنی آسانی کے لیے کر سکتے ہیں. اردو میں تو ہم کر سکتے ہیں نا, لیکن عربی میں کوئی چینجنگ نہیں ہوتی.
عربی میں کیا ہے؟ افعل افعلو لا تفعل لا تفعلو. انٹرسٹنگلی ہم نے اس کو سمجھا ہے. افرا کاشف اپنا مائک آن کر کے ذرا اس ٹیبل کو پڑھیں اور مجھے یقین ہے کہ آپ اشاروں سے پڑھیں گے. جی بیٹے. افعل کر, افعلو کرو, لا تفعل مت کر, لا تفعلو مت کرو. مت کرو. ماشاء اللہ. اب اگر میں آپ سے یہ کہوں, ذرا بہت دھیان سے سنیں, اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ فار ایگزامپل ابھی میں بات کر رہی تھی, افرا سے بات کر رہی تھی, اگر میں افرا سے کہوں کام کر, افرا ایک ہے نا, تو میں افعل کہوں گی کہ آپ کام کرو, کام کر, رائٹ. ہو سکتا ہے میں ریکویسٹ کروں, ہو سکتا ہے میں ایز اے ٹیچر آرڈر کروں, تو آگے وہ جواب میں کیا کہیں گی افرا مجھے؟ اوکے میں یہ کام کرتی ہوں یا میں یہ کام کروں گا. تو یہ کرتا ہوں یا کروں گا, یہ فعل ماضی ہے یا مضارع ہے؟ کون بتائے گا مجھے؟ نور الحیا آپ بتائیں. آپ جواب دے رہی ہے میں کام کرتا ہوں یا میں کام کروں گا, یہ ماضی ہے یا مضارع؟ مضارع. مضارع ہے. ماضی میں تو ہوتا ہے نا کام, میں نے کام کر لیا, وہ نہیں کہیں گے آپ. اگر میں آپ سے کہہ رہی ہوں کام کرو, تو آپ مجھے مضارع میں جواب دیں گے نا. تو مضارع میں اگر ہم کہتے ہیں میں کام کرتا ہوں یا کروں گا, تو اس کی عربی ہم نے کیا پڑھی تھی؟ افعلو پڑھی تھی نا. آپ مجھے مضارع میں جواب دیں گے. جب میں آپ سے سوال کروں گی امر میں یا نہیں میں, آپ مضارع میں جواب دیں گے. یاد رکھیے, جیسے میں آپ سے کہوں افعل کام کر, آپ کہو گے افعلو میں کام کروں گا یا میں کام کرتا ہوں. افعلو آپ سب کام کرو, اگر میں آپ سب سے کہوں تو آپ جواب دیں گے نفعلو ہم کام کریں گے. ٹھیک ہے, ایسے ہی ہوتا ہے نا, دو لوگ جب دو اچھے لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں تو اسی طریقے سے جواب دیا جاتا ہے نا. چلیں جی, آپ نے اس بات کو یاد رکھنا ہے. علیز کاشف ایان, ایان بیٹے محمد ایان مائک آن کریں. یہی سوال میں آپ سے کرتی ہوں, آپ جواب دیں گے مجھے. افعل کام کر, جواب دے بیٹے. نفعلو. ترجمہ کیا ہے؟ میں کام کروں گا یا میں کام کرتا ہوں. ٹھیک ہے, افعلو آپ سب کام کرو, جواب دیجیے بیٹے. نفعلو. ترجمہ کیا ہوگا؟ نفعلو ہم کام کریں گے. یس ویری گڈ, یا ہم کام کرتے ہیں. ویری گڈ ماشاء اللہ. پہلی بار میں ایان نے اتنا اچھا پڑھا ہے. اب ہم اسی طرح خیرہ, کام کیسا کرنا چاہیے؟ اچھا کام کرنا چاہیے, برا تو کرنا نہیں چاہیے. تو ہم خیرہ لگا دیتے ہیں. ٹھیک ہے, آئی ایس بی سدرا لکھا ہوا ہے, آپ اپنا مائک آن کرو بیٹے. آئی ایس بی سدرا, ایسے اپنا پورا نام لکھا کریں, جلدی سے مائک آن کریں. آپ سے میں اگر یہ سوال کر رہی ہوں بچے, سیکنڈ, یس میں آپ سے سوال کر رہی ہوں افعل خیرہ اچھا کام کر, آپ کیا جواب دو گے بیٹے؟ افعلو خیرن, افعلو خیرہ میں اچھا کام کروں گا یا کرتا ہوں. افعلو خیرہ آپ سب اچھا کام کرو, جواب دیجیے. مائک آف ہو گیا, چلے میں بتا دیتی ہوں. نفعل خیرہ ہم اچھا کام کرتے ہیں یا کریں گے. ٹھیک ہے, تو آپ کو پتا چل رہا ہوگا کہ سنگولر کے لیے لام کے اوپر جزم آ رہا ہے, اور اگر پلورل ہے تو آخر میں واؤ پر جزم آ رہا ہے, تو یہ دیکھیں الف ہے نا. اس سے آپ کو پتا چل رہا ہے کہ یہ جمع ہے, یہ واحد. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. دیکھیے ہمارے ٹیبل کا حصہ کمپلیٹ کیسے ہو رہا ہے. ہم نے پہلا حصہ ماضی سیکھا, وہ لکھا ہوا ہے, مضارع سیکھا, وہ لکھا ہوا ہے, اور اس کے بعد ہم نے امر نہیں کو سیکھ لیا. اس پورے سارے ٹیبلز کو, آج والے ٹیبل کو ملا کر عربی زبان میں مجھے نیاز بہادر سنا رہے ہیں. انشاءاللہ مائک آن کریں اور عربی میں سنائیں ترجمے کے بغیر, جلدی سے. فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا. صرف عربی میں سنائیے. جی, فعلا فعلو فعلتا فعلتو فعلتم فعلنا. یفعلو یفعلونا تفعلو افعلو تفعلونا نفعلو. افعل افعلو لا تفعل لا تفعلو. ماشاء اللہ بہترین. نیاز بہادر نے بہت اچھا سنایا. نیاز الحمدللہ کہیں, آپ سب لوگ کہیں اللہ کا شکر کریں کہ ہم نے اس کو سمجھ لیا. تو فعلا کے ٹیبل سے ہم نے پڑھا افعل افعلو. فتح کے ٹیبل سے خود بخود بن جائے گا افتح افتحو. اگر میں آپ سے کہوں ڈور ہے یا کتاب, قرآن کی کتاب کھولو, اگر میں کسی ایک سے کہوں کھول, تو میں کیا کہوں گی؟ افتح, کھول. آپ اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کے ساتھ یہ پریکٹس کر سکتے ہو. انہیں پڑھنے کا کہنا ہو, قرآن پڑھنے کا, تو قرآن کی کتاب کھولو. آپ عربی میں کہہ سکتے ہیں افتح. زیادہ لوگوں کو کہنا ہو تو افتحو, آپ سب کھولو. لا تفتح مت کھول. ٹھیک ہے, ابھی نماز کا ٹائم ہے تو ابھی کارٹونز کو مت کھولیں, مت آن کریں. ٹھیک ہے, یا کہانی کی کتاب, کارٹونز کی کتاب, اسے مت کھولیں. تو آپ کیسے کہیں گے؟ لا تفتح مت کھول, لا تفتحو مت کھولو. تو اسی طرح سے یہ آ گیا. ٹھیک ہے, تو اگر میں آپ سے کہوں افتح کھول, تو آپ کہیں گے افتحو میں کھولتا ہوں. افتحو آپ سب کھولو, نفتحو
हम खोलते हैं या हम खोलेंगे, ठीक है, ये उसी तरह से हो गया। चले जी, यहाँ हम पूछते हैं जवेरिया से। जवेरिया बेटे माइक ऑन कर लें अपना। जी जवेरिया, अगर आपसे सवाल किया जाए इफ्तहिल कुरान, सॉरी इफ्तहिल किताब, किताब खोल, जवाब क्या होगा? अफ्ताहुल किताब। मानी बताएं। मैं किताब खोलूंगा या मैं किताब खोलता हूँ, ठीक है। इफ्तहुल किताब, अब देखें हु के आगे वाव भी है। इफ्तहुल किताब, आप सब किताब खोलें, जवाब दीजिए। नफ्ताहुल किताब, हम सब किताब खोलते हैं या किताब खोलेंगे। वेरी गुड माशाल्लाह। तो इसका टेबल भी हमारे सामने है और ये टेबल आपने इसी तरह से पढ़ना है जैसे हमने अभी प्रैक्टिस की थी। बहादुर ने टाइम के अकॉर्डिंग अभी इसकी प्रैक्टिस नहीं करा रही है, होमवर्क आपने खुद इसको प्रैक्टिस करना है मिरर के सामने। आज तो हमने नए नए इशारे सीख लिए ना, ये वाले भी कितने इंटरेस्टिंग है, एक्सरसाइज हो रही है ना हमारे राइट हैंड की। तो आपने मिरर के सामने, ड्रेसिंग के सामने जाके तीनों टेबल पढ़ने हैं और फिर मुझे मैसेज करना है मैम आज का हमने जो है ना ये एक्टिविटी कर ली है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र करें। इसी तरह जाला, ये भी आप होमवर्क कंसीडर करेंगे। इसी तरह जैसे हमने पढ़ा इफ़अल इफ़अलू, इफ्तह इफ्तहू, उसी तरह आया इजअल इजअलू, बना, आप सब बनाओ। ला तजअल, मत बना, ला तजअलू, मत बनाओ। बिल्कुल एक जैसे ही हैं, सिर्फ ये लफ्ज चेंज है, रूल वही है। ये आपका होमवर्क है, आप इसको प्रैक्टिस करेंगे। बना आप कहेंगे मैं बनाता हूँ या बनाऊंगा, इसी तरह से। अल्हम्दुलिल्लाह। तो नुक्ता तालीम चैप्टर हमारा मुकम्मल हुआ। आखिर में लेसन एंड करते हुए एक काम की बात, सीखने का माहौल बनाएं। अगर आप अपना एनवायरनमेंट ऐसा रखेंगे कि आप आसपास कोई है ही नहीं, कोई बुक इतनी दूर रख दी, कुरान पाक को इतना दूर रख दिया हाथ भी नहीं पहुंचता, कभी खोल के देखा भी नहीं, बस सिर्फ सफाई करके ऊंचा रख दिया, और ऐसे एनवायरनमेंट है कि बाकी चीजें दुनिया की तो सब सामने है, फौरन फौरन हम यूज कर लेते हैं। टीवी ऑन करने के लिए रिमोट भी मौजूद होता है, मोबाइल भी होता है, उस पर जो भी देख रहे हैं कुछ कर रहे हैं, लेकिन अगर माहौल नहीं बनाएंगे तो फिर कैसे सीखेंगे? अगर कुरान इंपॉर्टेंट है तो उसके लिए भी माहौल बनाए। ऑफिस में है, घर में है, कहीं पर भी है, ठीक है। वो जो पॉकेट बुक है उसको रखें, या आपके पास जो भी स्लाइड्स हैं मोबाइल में आप उसको पढ़ें, पॉकेट बुक इसके साथ मौजूद है। MP3 रिकॉर्डिंग आप हासिल कर सकते हैं, या फिर जो रिकॉर्डिंग आपको मैं भिजवाती हूँ, अगर आप कभी तवज्जो से ना सुन पाए आप उनको दोबारा सुन सकते हैं। अपनी आवाज आप रिकॉर्ड करके इस लेसन की टेबल की दोबारा सुने। जब कान ज्यादा सुनते हैं तो उसको ज्यादा अच्छे से समझ में आता है, चीजें सेव होती हैं दिमाग में। टेक्स्ट बुक अपने टेबल पे रखें। आपके पास अगर अभी बुक्स नहीं है तो आप डेफिनेटली अपने मोबाइल से पढ़ रहे हैं, लेकिन आप बुक्स अगर मंगवा लेते हैं तो आप अपने टेबल्स पर रखें। कुरान की तरह आपके लिए फायदेमंद है क्योंकि आसान तरीके से इसमें तर्जुमा सिखाया गया है, नमाज का तर्जुमा, ठीक है। व्हाइट बोर्ड, ब्लैक बोर्ड आप घर में बना सकते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, या कोई अपने कॉपी रजिस्टर बना सकते हैं। सबसे बेहतरीन बात जो फौरन कर ले, आज से अपने दोस्त, पार्टनर्स, फैमिली के लोगों को इकट्ठा करें और उनको याद दहानी कराएं कि कितना जरूरी काम है जो आप सारे काम तो कर रहे हैं दुनिया के, ये नहीं कर रहे, ये नहीं कर रहे जो सबसे जरूरी है। उनको बताएं कि मैं ये काम कर रहा हूँ, मैं कर रही हूँ, मुझे आगे भी कंटिन्यू रखना है, आप भी करें। उनको याद दहानी कराएं, जो सीख रहे हैं उनको सिखाएं, खुद सिखाएं, ठीक है। कम से कम फैमिली के लोगों की एक टीम बना लें, थोड़ी देर बैठकर उनसे ये अल्लाह की बातें किया करें। सारे दिन हम कितनी बातें करते हैं, इंशाल्लाह इरादा करें कि हम ये करेंगे। और फिर वही बात, पॉकेट बुक को हमेशा साथ रखें, मोबाइल में आपको भेजी हुई है वहां से निकाल के बार बार पढ़ें, ठीक है। 2-2 मिनट आप हर नमाज के बाद भी देखें तो सारे मानी आपके वर्ड मीनिंग आसान है, उस पर आपको नजर आते हैं तो फौरन से याद हो जाते हैं, उसका ये फायदा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि हमने 15 चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए माशाल्लाह। 186 वर्ड्स जो कुरान में 37,500 टाइम्स आए हैं। कुरान में कुल 78,000 वर्ड्स हैं जिसको हमें सीखना है। इतने थोड़े से दिनों में, थोड़े थोड़े से टाइम में एंजॉय करते हुए हमने 37,500 आज सीख लिए। तो 78,000 तक पहुंचना कौन सी ऐसी बात है कि हम पहुंच नहीं सकते? इंसान ही है ना जो पूरा पढ़ते हैं। दिमाग की बैटरी जो अब से पहले खाली थी, इस कोर्स से पहले, अल्लाह का करम हुआ है, अल्लाह ने हमें सिलेक्ट किया इतने लोगों में कि हमने इतनी फिल कर ली इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह अगर हम कंटिन्यू रखेंगे इसी तरह कुरान को समझना तो एक दिन आएगा कि हम 78,000 भी कर लेंगे। अभी तो बस हम पहुंचने वाले हैं, चंद दिनों में चैप्टर 20 होने तक हमें 50% से ज्यादा चीजें समझ आ जाएंगी। बहुत कामयाबी की बात है। पॉकेट बुक को इस्तेमाल करते रहे, जो मैं बार बार बता रही हूँ, टीचर बने। एक तो हमारा ये जरूरी है कि कुरान सीखें और सिखाएं, तभी हम बेस्ट होंगे अल्लाह के नजदीक, अल्लाह के नबी के नजदीक।
दूसरा ये कि जब हम सिखाते हैं तो हम खुद भी ज्यादा अच्छा सीखते हैं। तो दोनों फायदे हैं, इसलिए जरूर सिखाएं, टीचर बने, और किसी को नहीं तो घर में अपने भाई को, बहन को, दादी माँ को, दादा अबू को, पेरेंट्स को, उनको सिखाएं कि हमने आज ये सीखा। ठीक है, अच्छी चीज तो बड़ों को भी रिस्पेक्ट के अंदाज में रिस्पेक्टफुली सिखाई जा सकती है, राइट। अल्लाह से दुआ है कि वो हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। आमीन या रब्बुल आलमीन। जल्दी से अपने माइक ऑन करके अल्हम्दुलिल्लाह कह दीजिए, अल्लाह के शुक्र के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह। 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 वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।